Right, gentlemen, yesterday we left on this second chapter. We're about to finish. In this chapter, what we were studying here was organizational structures, and the other thing we need to study is PMO types. So, first of all, let's talk about organizational structures. Okay, ऐसा है जी कि ऑर्गेनाइजेशन जो हैं ऑर्गेनाइजेशन मुख्तलिफ तरह से स्ट्रक्चर्ड होती हैं जिस तरह से भी स्ट्रक्चर्ड होती हैं वो अमूमन प्रोजेक्ट के हिसाब से नहीं बना होता प्रोजेक्ट तो बाद में करने की जरूरत पड़ती है ऑर्गेनाइजेशन किसी और वजह से जिस तरह से स्ट्रक्चर्ड हैं जो उनका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है वो किसी और वजह से बना हुआ है वो प्रोजेक्ट चलाने के लिए तो डिजाइंड ही नहीं है वो ऑर्गेनाइजेशन चलाने के लिए डिजाइंड है वो ऑपरेशंस या जिसे आप कहते हैं प्रोडक्शन ओरिएंटेड काम करने के लिए है तो इसका मतलब ये हुआ कि ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इस माइंडसेट से बनाई ही नहीं गई कि उसने प्रोजेक्ट्स मैनेजमेंट भी करनी होगी तब्दीलियां भी लानी होंगी तो ऑर्गेनाइजेशन फॉर द बेस्ट रनिंग ऑफ ऑपरेशंस बनाई गई है कि जो भी काम है ऑर्गेनाइजेशन का वो काम कर पाए इसका मतलब ये हुआ कि ऑपरेशंस उसके जो होंगे उसके हिसाब से या फंक्शंस हैं या ऑपरेशंस हैं दो ही चीजें ऑपरेशंस वो हैं जो उसका लाइफ ब्लड चलाते हैं मिसाल के तौर पे आपका पीटीसीएल का टेलीकॉम का फंक्शन है बुनियादी बुनियादी आपका जो काम है तो टेलीकम्युनिकेशन से रिलेटेड जितना भी स्टाफ होगा और जितना भी काम होगा वो आपका ऑपरेशनल होगा और बाकी फिर आपके जो सपोर्टिंग किस्म के फंक्शंस हैं मिसाल के तौर पे फाइनेंस है और ये है वो है एचआर फाइनेंस और आईटी और सब कुछ ये सब सपोर्ट कर रहे हैं उस मेन फंक्शन को वो जो मेन फंक्शन है वो आपका ऑपरेशन है तो बेसिकली तो उस ऑपरेशन को चलाने के लिए सारा बिजनेस खड़ा किया गया है ना तो सारा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर उसके अराउंड बना हुआ है ताकि वो आपका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर जो है वो अपना पर्पस पूरा कर सके अच्छा अब वो जो ऑर्गेनाइजेशनल फंक्शन है आपका उसके लिए मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स बनाए गए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर और हर डिपार्टमेंट का एक स्पेशलाइज्ड टास्क होगा इवन जो ऑपरेशनल भी डिपार्टमेंट्स होंगे जो ऑपरेशनल काम करते हैं उनके अंदर भी डिपार्टमेंट्स होंगे कि जी ये जनाब वो क्या कहते हैं आर्किटेक्ट्स हैं और ये फलाने हैं और ये फिजिकल काम करने वाले लोग हैं व्हाटएवर जो कुछ भी उनके काम होंगे वो हर डिपार्टमेंट की अपनी अपनी जिम्मेदारी होगी उनकी अपनी अपनी स्पेशलाइजेशन होगी हो सकता है उनका अपना एरिया हो और इसी तरह जैसे उसी के अंदर जो सपोर्ट वाले फंक्शंस होंगे मार्केटिंग है तो वो मार्केटिंग वाला उसमें उसके पास लोग होंगे सारे स्पेशलाइज्ड मार्केटिंग के उसका जो हेड होगा वो भी मार्केटिंग से ताल्लुक रखता होगा ये जो तरीकाकार है इस तरह ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रक्चर करने का दिस इज ऑपरेशनल या फंक्शनल इन नेचर एंड दिस इज टू गुड फॉर रनिंग एन ऑर्गेनाइजेशन भाई देखिए आप ये बिलीव अंडरस्टैंड करें कि हर जो डिपार्टमेंट है उस वो अपने काम का एक्सपर्ट है और वो सारे लोग उसमें एक ही शोबे के हैं अपना काम करना जानते हैं मैनेजमेंट उनकी कंट्रोल उनका सब कुछ जबरदस्त एंड इट इज अब जो मसला जो रह जाता है वो है कि इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन का वो जो इनके हेड्स हैं वो आपस में पीयर लेवल पे कर लेते हैं तो प्रिटी मच जो है ना अच्छा सिस्टम है ये अच्छा यहां तक तो ठीक है एक अगर आपने स्टेट ऑफ द आर्ट सिस्टम बनाया हुआ है ऑर्गेनाइजेशन का बेहतरीन तरह से उसका डिपार्टमेंट उसके स्ट्रक्चर्ड हैं ऐसे ही है जैसे एसओपीज की मैंने बात की थी कि आपके प्रोसीजर्स बने हुए हैं हर चीज पता है एसओपीज एग्जिस्ट करती हैं और उसके मुताबिक काम करना है तब तो जबरदस्त काम है मसला तब आता है जब जैसे हमने ऑर्गेनाइजेशन की बात की थी कि
प्रोजेक्ट्स ड्राइव चेंज, और ऑर्गेनाइजेशन जो है वो चेंज के बगैर जिंदा नहीं रह सकती। उनको कोई ना कोई तब्दीली तो कभी ना कभी लानी पड़ेगी। अब अंदरूनी वजूहात हो सकती हैं, बैरूनी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन वो जो तब्दीली आएगी वो कैसे आएगी? अब जो आपने तब्दीली लाने के लिए प्रोजेक्ट करना है, प्रोजेक्ट करने के लिए जो स्टाफ चाहिए होगा, जो एक्सपर्टीज चाहिए होगी, जो रीजन चाहिए होगी, वो कहां से आएगी? जो वजह है उसकी, वो बुनियादी तौर पे ऑपरेशन से आएगी। ऑपरेशन को कोई प्रॉब्लम है, या ऑपरेशन में कोई इंप्रूवमेंट करना है, या फंक्शन में कुछ करना है, जो भी कुछ करना है उसकी रीजन तो वही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर है। और उन्हीं के एसओपीज को, उन्हीं के तरीकेकार को, उन्हीं के प्रोडक्ट को मजीद फाल बनाने के लिए, मजीद दुरुस्त करने के लिए आपने इस प्रोजेक्ट को कंसीव किया है। अब मतलब इस हद तक तो बात समझ आ गई, मैनेजमेंट भी कन्विंस है, सब लोग कन्विंस है, होना चाहिए। मगर सब ऑपरेशंस या सब डिपार्टमेंट्स अपने अपनी जगह फिट हैं, लेकिन जब प्रोजेक्ट करना पड़ेगा तो मुझे लोग चाहिए होंगे। तब्दीली लानी है ना ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तब्दीली लाने के लिए हो सकता है किसी भी डिपार्टमेंट से कोई तब्दीली चाहिए हो। मतलब ये काम जो है ये मल्टी डिपार्टमेंटल या मल्टी फंक्शनल है। प्रोजेक्ट मैनेजर जो काम करेगा वो कोई फाइनेंस का प्रोजेक्ट थोड़ी कर रहा होगा, वो अकाउंटिंग का प्रोजेक्ट थोड़ी कर रहा होगा। ये तो उसके प्रोजेक्ट का तो स्कोप भी कुछ और है, उसने तो कोई प्रोसीजर चेंज करने हैं। इसका मतलब है कि वो प्रोसीजर जो है वो स्पैन करेंगे फाइनेंस से लेकर और टेक्नोलॉजी से लेकर। और इसका मतलब ये हुआ कि इसके अंदर मल्टी डिसिप्लिन टीम चाहिए। कोई बंदा हमें फाइनेंस का भी चाहिए हो सकता है, कोई प्रोग्रामर भी चाहिए हो सकता है, कोई इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर चाहिए हो सकता है, कोई टेलीकम्युनिकेशन। तो मतलब ये है कि द पीपल रिक्वायर्ड फॉर प्रोजेक्ट आर नॉट expected to come from any one of the departments. They will be coming from number of departments. अब वो उनका इंचार्ज कौन है, उन डिपार्टमेंट्स के ऊपर इंचार्ज कौन है? लाजमी बात है ऑपरेशनल मैनेजर हैं या फंक्शनल मैनेजर हैं, और वो बिजी हैं, अपना काम कर रहे हैं, और उनको पता है हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये हमारा बंदा है, ये हमारा काम है, एसओपी के मुताबिक काम हो रहा है, सब कुछ ठीक ठाक है। मगर अब तकलीफ उनको ये हो रही है कि यार ये एक नया प्रोजेक्ट ड्रामा शुरू कर दिया, पता नहीं क्या मुसीबत है। भले उसकी इंपॉर्टेंस का जितना एहसास हो या ना हो, मगर एक तकलीफ तो है कि अब ये प्रोजेक्ट हमसे रिसोर्सेज भी मांगेगा, बंदे भी मांगेगा, चीजें भी मांगेगा, और हमें तंग भी करेगा बार बार आकर, विच दे आर नॉट रेडी टू डू। ठीक है जी। तो मेरा सिर्फ कहने का मतलब ये था कि जो ट्रेडिशनल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स हैं वो सूटेबल ही नहीं है प्रोजेक्ट को रन करने के लिए। प्रोजेक्ट मैनेजर को जब जिम्मेदारी आपने दे दी कि भाई ये तब्दीली लेके आओ, और उसने कहा जी मुझे टीम चाहिए और मुझे ये बंदे चाहिए, उन्होंने कहा जी मसला ही कोई नहीं है, ये बंदे आपको मिल जाएंगे, ये आप ले लें जाके जहां जहां से आपको चाहिए। अब वो जो जहां जाएगा आपका ख्याल है उसे बंदे दे दिए जाएंगे। वो डिपार्टमेंट कहेंगे, प्रायोरिटी उनकी अपनी है, वो कहेंगे भाई परे हटो, पहले हमें हमारा काम करने दो, बंदा कोई नहीं है फारिग। ऐसे ही होगा ना। Until and unless top level management shows keen interest in the project, nobody is going to take care of project. Everybody is going to उसको वो टालते ही रहेंगे कि भाईजान आप मतलब कल आना, बंदा तो है अभी नहीं है, फारिग नहीं है, हम हमें टारगेट्स मिले हुए हैं। ये बात यही होता है ना जी, हमें टारगेट्स मिले हुए हैं, हमारा काम ज्यादा जरूरी है, ऑपरेशन के बगैर ऑर्गेनाइजेशन चल नहीं सकती। तो मतलब आप तो तजर्बे कर रहे हैं, आप करते रहिएगा बाद में। अल्टीमेटली इन रिसोर्सेज की ना मिलने की वजह से अगर कोई चीज सफर करेगी तो वो होगा प्रोजेक्ट। और प्रोजेक्ट क्यों किया जा रहा है? ऑर्गेनाइजेशन में कोई तब्दीली लाने के लिए। अब मैं कहता मानता हूं कि प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट देयर कुड बी प्रायोरिटीज कुड बी डिफरेंट, बट स्टिल ये तो बड़ा जुल्म है कि आप प्रोजेक्ट को इतनी लो टीयर पे रखें
کہ آپ کہیں کہ اچھا فارغ ہوئے تو دیکھیں گے. یہ وہ چیز ہے جناب جو اکثر ہوتی ہے. اچھا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ساری آرگنائزیشن ایک ہی طرح کی آپریشنلی اسٹرکچرڈ ہوتی ہیں. انٹرسٹنگ پارٹ یہ ہے کہ کہنے کو تو آرگنائزیشن اسٹرکچر کا ایک اسٹینڈرڈ سوچ ہے کہ جناب ایسے سی ای او ہوگا، اس کے نیچے ڈپارٹمنٹ ہوں گے، ان کے ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہوں گے، ان کا سٹاف ہوگا، یہ ہوگا، سب کچھ اس طرح سے ایک understanding ضرور ہے. لیکن ایکچوئل فنکشننگ آف این آرگنائزیشن یا اس کے آرگنائزیشن اسٹرکچر کس طرح سے ڈیزائنڈ ہوتا ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے. وہ اس آرگنائزیشن کی ضروریات کے حساب سے. آپ دیکھیں گے ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر آپ کا جناب لاجسٹک ڈپارٹمنٹ بھی ہوتا ہے، ایک میں نہیں ہوتا. تو ان کی ضروریات کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. جس طرح کی آرگنائزیشن ہے وہ اس طرح اپنے آپ کو فعال بنانے کے لیے جو جو ڈپارٹمنٹ اپنے اندر بلڈ کرنے ہیں وہ بلڈ کرتی ہے. لیکن یہ بات آپ ذہن میں بٹھا لیجئے کہ کوئی بھی آرگنائزیشن پروجیکٹ مینجمنٹ کو ذہن میں رکھ کے اپنی آرگنائزیشن کا اسٹرکچر ڈیزائن کرتی نہیں ہے، اور بعد میں جب جا کے پروجیکٹ مینجمنٹ کی ضرورت آتی ہے تو جو چیز سفر کرتی ہے وہ پروجیکٹ ہی کرتا ہے. اچھا پھر یہ بھی بتائیں نا کہ پروجیکٹ ہو کس کے انڈر رہے ہیں. ڈپارٹمنٹ میں تو سارے ہیڈ موجود ہیں، سارے ڈپارٹمنٹ موجود ہیں. یہ پروجیکٹ کا انچارج بیچارہ کتنا طاقتور ہے، جس کو اپنے پروجیکٹ مینیجر یا جو بھی کچھ بنایا ہے اس کو کیا طاقت ہے؟ کوئی طاقت نہیں ہے. ٹیمپریری اسٹرکچر ہے، یہ بھی ایک پرابلم ہے. وہ کہتے ہیں جی یہ آیا ہے مہینے 2 مہینے کے لیے آیا ہے اور اس نے مصیبت ڈالی ہوئی ہے، اس کو کوئی لفٹ نہ کرے. تو اس طرح کے صورتحال سے سامنا ہوتا ہے جس کی وجہ سے جو آپ کا فنکشنل اسٹرکچر ہے وہ بالکل پروجیکٹ کے لیے سود مند نہیں ہے. لیکن پروجیکٹس تو کرنے پڑتے ہیں. تو ہمارے پاس جو فائنل اسٹرکچر فار اے گیون آرگنائزیشن ہوتا ہے وہ ہونے کو تو یونیک ہوتا ہے اور اس کے اندر مختلف فیکٹرز موجود ہیں، اور ان ڈفرینٹ قسم کے اسٹرکچرز کو ہم دیکھتے ہیں اور یہ وی ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ کون سا اسٹرکچر پروجیکٹ مینجمنٹ کے حساب سے زیادہ سوٹیبل ہے، یا اس طرح کا اسٹرکچر ہونا چاہیے پروجیکٹس کو چلانے کے لیے اگر آپ نے سکسیسفلی پروجیکٹ کرنے ہیں. اگر خانہ پوری کرنی ہے تو کیسے ہوگا، نہیں پروجیکٹ کرنے تو کیسے ہوگا. تو یہ کچھ اسٹرکچرز ہیں جو آپ کے ساتھ ہم ڈسکس کریں گے. ویسے کلاسیکلی اسپیکنگ تو یہ 3 کیٹیگریز بنتی ہیں میجر، لیکن جہاں اس نے زیادہ چیزیں لسٹ ڈاؤن کی ہوئی ہیں. لیکن پہلے میں ان 3 چیزوں کی طرف فوکس کر لوں. جو ٹریڈیشنل اسٹرکچر ہے جو کہ ہم دیکھتے سنتے اور سمجھتے ہیں، جو بالکل ہی ڈپارٹمنٹ ہیڈ اور یہ وہ اس طرح سے بنا ہوتا ہے، بھلے وہ آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن ڈفر کرتا ہے، مطلب 100% ایک جیسے نہیں ہوتے کسی بھی 2 آرگنائزیشن میں، مگر جنرلی اسپیکنگ وہ آپریشنز کے لیے ہی موسٹ سوٹیبل ہوتے ہیں. اس کو کہتے ہیں جی فنکشنل آرگنائزیشن. اب فنکشنل آرگنائزیشن جو ہیں یہ بھی ایک طرح سے 2 قسم کی ہوتی ہیں. ایک تو وہ ہیں جن کا سینٹرلائز کنٹرول ہے، مطلب آٹوکریٹک کنٹرول ہے، سینٹر میں سی ای او بیٹھا ہوا ہے، ڈپارٹمنٹ بیٹھے ہوئے، مطلب سینٹرلائز کنٹرول ہے. اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا ملٹی ڈویژنل یا ڈی سینٹرلائز کنٹرول ہو. اور یہ خاص طور پہ ایسی آرگنائزیشن کے جن کے اندر ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ جیوگرافکلی یا ڈپارٹمنٹ کہہ لیں یا اس کے جو بھی اسٹرکچر کے پارٹس ہیں وہ جیوگرافکلی ڈسٹریبیوٹڈ ہیں، تو کچھ جیوگرافک اٹانومی دے دی جاتی ہے. جیسے آپ لوگوں کا اسٹرکچر ہے یا فار دیٹ میٹر زیادہ اپیرنٹ سوئی ناردرن اور سوئی ساؤدرن ہے، کمپنی تو ایک ہی ہے لیکن اس کو انہوں نے 2 پارٹس میں سپلٹ کر دیا اور اٹانومس کر دیا. ایگزیکٹلی اسی طریقے کے ساتھ آپ کی بھی آرگنائزیشن جو ہے اس کے ہو سکتا ہے مجھے نہیں پتا آپ نے کوئی ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ بنایا ہوا ہو یا کوئی ایسا سلسلہ کوئی ڈویژن کی ہوئی ہو کہ ہم اس طرح سے آپریٹ کریں گے. سو دس آل
is how the things are happening. तो फंक्शनल स्ट्रक्चर में प्रोजेक्ट के लिए, जैसे मैंने आपको पहले बताया, इट इज नॉट डिजाइन फॉर प्रोजेक्ट, लेकिन अगर एक फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन को प्रोजेक्ट करना पड़ जाए तो वो कैसे करेगी? फिर वही बात कि अगर तो टॉप लेवल मैनेजमेंट की तरफ से कोई खास मजबूरी नहीं है तो इस फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन ने प्रोजेक्ट वाले को, प्रोजेक्ट मैनेजर को लिफ्ट ही नहीं करानी। अब प्रोजेक्ट मैनेजर क्या करेगा? वो कभी पिलर टू पोस्ट भागेगा, कभी जो रिसोर्सेज चाहिए उसके लिए एक फंक्शनल मैनेजर के पास जाएगा, वो कहेगा मेरे पास अभी बिजी है, दूसरे के पास जाएगा। मतलब उसको अगर कहीं, मतलब आप अंदाजा कीजिए कि प्रोजेक्ट इज सो ऑप्शनल, अगर बंदा फारिग हुआ तो देंगे। अब फर्ज करें मुझे चाहिए जनाब 8 बंदे एक काम करने के लिए एक वक्त में, और वो 8 डिफरेंट डिपार्टमेंट से आने हैं। ये 8 डिफरेंट लोग मुझे कभी इकट्ठे मिलेंगे? जब तक कोई कुदरती फोर्स नहीं होगी, कोई खुदा का हाथ नहीं होगा मेरे पर, उस वक्त तक ये सारे फंक्शनल मैनेजर तो मुझे किसी कभी भी नहीं देंगे। ज्यादा बहुत मैंने मेहनत कर ली, 7 बंदे इकट्ठे हो गए, 8वां ना इकट्ठा हुआ तो वो काम नहीं हो सकेगा। तो ये मसले हैं कि यहाँ पर जो प्रोजेक्ट मैनेजर का रोल है वो भी पार्ट टाइम टाइप ही है, मतलब उसमें फुल टाइम बंदा नहीं दिया जाता। किसी को कहा यार तुम जरा इस प्रोजेक्ट को भी मैनेज कर लो, जो कि अमूमन होता है हमारे यहाँ, कि आप कोई डिपार्टमेंट में किसी में वर्क कर रहे हैं और आपको कहा यार तुम जरा ये प्रोजेक्ट भी देख लो। और अब मजे की बात यह कि आपका भी जो टाइम है वो कहीं और डेडिकेटेड है। आप, आपका मेजर जो जो टेंशन है वो ऑर्गेनाइजेशनल वर्क के ऊपर है। अब आपको 7 प्रोजेक्ट मैनेजर भी लगा दिया और ताकत दी कोई नहीं आपको, क्योंकि आपके फंक्शनल मैनेजर के पास ताकत है। या अच्छा, खैर आपके फंक्शनल मैनेजर के पास भी हो, सवाल ये है कि जो रिसोर्सेज आपने लेने हैं वो ताकत किसी और के पास है, और उन फंक्शनल मैनेजर्स ने कंट्रोल करना है पैसे को, रिसोर्सेज को, और वो आपको शायद दें या ना दें। एक तो आप खुद पार्ट टाइम है, इसके अलावा आपका स्टाफ भी पार्ट टाइम है। ये कोई पार्ट टाइम टाइप का प्रोजेक्ट चल रहा है, आप अंदाजा कर सकते हैं इसके सक्सेस के क्या चांसेस होंगे। वेदर इट इज सेंट्रलाइज्ड और इट इज डिसेंट्रलाइज्ड, बोथ वेज इन अ फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की फेट कोई अच्छी नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि प्रोजेक्ट होते नहीं है, को रो दोगे हो भी जाते होंगे। और अगर आपने देखा हो कि वाकई कोई प्रोजेक्ट फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन में जो अपनी अपने अपने आप को प्रोजेक्ट के हिसाब से चलाने के लिए तैयार नहीं है, उसमें अगर कोई प्रोजेक्ट कामयाब होता भी है तो उसके पीछे किसी का हाथ होता है, कोई प्रेशर होता है। मतलब कहीं कोई सीईओ कहता है कि ये प्रोजेक्ट हट जाओ, बड़े सारे सारे रिसोर्सेज को दे दो तब होगा ये काम। जैसे आपका न्यूक्लियर प्रोजेक्ट बन गया, न्यूक्लियर जो प्रोजेक्ट था वो कैसे हो गया? उनका जी हट जाओ, बड़े सारे एक साइड पे हो जाए, ये काम इंपॉर्टेंट है, सारी पाकिस्तान के सारे रिसोर्सेज फर्स्ट दे विल गो टू दिस, और फिर कोई और बात करे। ऐसा कुछ जोर लगाएंगे तब तो शायद मुमकिन हो जाए प्रोजेक्ट। अदरवाइज अगर आपने इसको पार्ट टाइम कंसिडर किया, अगर आपने इसको इसको सेकंड प्रायोरिटी पे रखा, तो कभी भी आपके प्रोजेक्ट्स कामयाब नहीं होंगे, मतलब चांसेस बहुत ही रिड्यूस हो जाएंगे। व्हाट डज अ प्रोजेक्ट मैनेजर डिजायर? अगर उसे जब कोई काम दिया जाता है तो उसकी क्या ख्वाहिश होती है कि काश सारी ऑटोनॉमी मेरे पास होती, सारे रिसोर्सेज मेरे पास होते, सारे कंट्रोल्स मेरे पास होते, इस प्रोजेक्ट के हवाले से बंदे मुझे मेरे अपने होते, और मैं भी डेडिकेटेडली अवेलेबल होता, और फिर मैं देखता किसी से मुझे कुछ मांगने की जरूरत ना होती, फिर मैं देखता ये प्रोजेक्ट कैसे नहीं होता। नेचुरली दिस इज ओके टू थिंक अबाउट इट। ये प्रोजेक्ट का बेहतरीन करने का तरीका तो यही हो सकता है कि आप किसी और को जवाब देना हो, आपकी टीम डेडिकेटेड हो, पैसे की कोई कमी ना हो, रिसोर्सेज आपको डायरेक्ट मिल रहे हो, इम्पोर्ट प्रायोरिटी आपकी हाई हो, एंड यू आर डायरेक्टली आंसरेबल टू सीईओ।
اگر ایسی کوئی کہانی ہوتی ہے، یہ اگین آئی وڈ پوائنٹ اٹ آؤٹ ٹو یو کہ جو نیوکلیر پروجیکٹ تھا اس کو انہوں نے ایسولیٹ کر دیا، یہاں تک کہ اس کا آڈٹ بھی نہیں کر سکتے تھے، اور بالکل آئسولیٹ کر دیا، اور اس کو فل ریسورسز جو دے سکتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دس کائنڈ آف آرگنائزیشن جس کو اتنی طاقت دے دی جائے اور اتنی اٹانومی دے دی جائے، اس کو ہم کہتے ہیں پروجیکٹ اورینٹڈ آرگنائزیشن، یا ان ادر ورڈز پروجیکٹائزڈ آرگنائزیشن. جیسے میں نے آپ کو بتایا، یہاں پہ پروجیکٹ مینیجر بھی پرماننٹ ہے، اس کا سٹاف بھی پرماننٹ ہے، اور اس کی اتھارٹی بھی پرماننٹ ہے، اور یہ لوگ فل ٹائم اویلیبل ہیں، اور پروجیکٹ مینیجر ہی کرتا دھرتا ہے، اور یہ ڈائریکٹلی حکم کہاں سے لے رہا ہے؟ ٹاپ لیول مینجمنٹ سے، ایگزیکٹو سے. یہ تو ہے جی پروجیکٹ مینیجر کی ڈیزائر. پرابلم کیا ہوتا ہے جی پروجیکٹائز آرگنائزیشن کے اندر، کہ جب اس طرح کی آرگنائزیشن بنائی جاتی ہے، یہ آرگنائزیشن ٹیمپریری اسٹرکچر بن جاتی ہے. جب یہ پروجیکٹ ختم ہوا تو یہ ڈپارٹمنٹ ختم، کہانی ختم. تو ایک جو ہمیشہ چلنے والی آرگنائزیشن ہے، فنکشنل آرگنائزیشن ہے، وہ اگر اپنے آپ کا پروجیکٹائز بنا لے تو وہ تو ٹوٹتی پھوٹتی رہے گی. ایک پروجیکٹ ختم ہوا، ایک ڈپارٹمنٹ ختم ہو گیا، پھر ایک اور پروجیکٹ شروع ہو گیا، تو اس میں تو یہ کاروائی ہوگی. کیا آپ کو یہ سوٹ کرتا ہے؟ مطلب کیا آپ کا کوئی آپریشن نہیں ہے، کوئی فنکشن نہیں ہے، آپ کی آرگنائزیشن صرف پروجیکٹ ہی کرتی ہے، کوئی اور بھی کام کرتی ہے؟ تو اگر کوئی اور کام کرتی ہے تو وہ پرماننٹ نیچر کا ہے، پروجیکٹ پرماننٹ نیچر کا نہیں ہے. تو اس کے دس از اے کیس اگینسٹ پروجیکٹائز آرگنائزیشن. بھلے پروجیکٹائز آرگنائزیشن میں زیادہ بہتر ہینڈل ہو سکتے ہیں بھائی، لیکن آپ کی آرگنائزیشن کے فنکشنز کا اور آپریشن کا کیا بنے گا؟ کیا ان کے بغیر آپ زندہ رہ سکتے ہیں؟ تو یہ ایک مس فٹ کیس بن جاتا ہے کہ پروجیکٹائزڈ آرگنائزیشن کا فائنانس کون دیکھے گا، اکاؤنٹنگ کون دیکھے گا، اس کے باقی جو فنکشنز ہیں، اور خاص طور پہ اس کے آپریشنز کون دیکھے گا. اچھا، ہیونگ سیڈ دیٹ، ہمیں اس بات کا اندازہ ہے کہ کچھ آرگنائزیشنز پروجیکٹائزڈ ہی ڈیزائن ہوتی ہیں کیونکہ ان کا زندگی بھر کام ہی پروجیکٹ کرنا ہوتا ہے. ایسی آرگنائزیشنز کون سی ہو سکتی ہیں؟ مثال کے طور پر ٹھیکے دار ہوتے ہیں. ٹھیکے دار کو ٹھیکہ ملتا ہے، وہ ٹھیکہ کرتا ہے، تو مطلب کام کرنے کا طریقہ اس کا ہائیلی پروجیکٹائز ہے، لیکن دراصل یہ اس کا بزنس ہے. یا ایک سافٹ ویئر انجینئر ہے، یا سافٹ ویئر کی کمپنی ہے، وہ دوسروں کے لیے سافٹ ویئر پروجیکٹس کرتی ہے. اب چونکہ وہ پروجیکٹس کرتی ہے اور ہر دفعہ ڈائیورس کرتی ہے، اور نئی ٹیمیں اور سب کچھ ہوتا رہتا ہے، تو وہ پروجیکٹائز ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ باریکی سے غور کریں تو اس ٹھیکے دار کا یا اس سافٹ ویئر کمپنی کا یہ بزنس ہے. اور اگر اور باریکی سے آپ دیکھیں تو ہر سافٹ ویئر کی کمپنی میں یا ہر کنسٹرکشن کی کمپنی میں جو فنکشنل ایلیمنٹس ہیں وہ ملیں گے. ان کا بھی ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، ان کا بھی سارا مینجمنٹ، مارکیٹنگ، یہ وہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن جو پروناؤنس ہے وہ پروجیکٹس ہیں. مطلب زیادہ زور پروجیکٹ میں، یا یوں کہہ لیجئے کہ باقی ڈپارٹمنٹ مختصر ہیں لیکن چھوٹے چھوٹے ہیں، لیکن اصل میں جو پروجیکٹس چل رہے ہیں وہ ان میں سٹاف بھی زیادہ ہے، کام بھی زیادہ ہے، اور فوکس بھی زیادہ ہے. تو اس کا مطلب ہے ان لوگوں کا جو آپریشن ہے وہ اور کچھ نہیں ہے، وہ پروجیکٹ ہی ہے، اس وجہ سے وہ پروجیکٹائز ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے جی. مگر یہ کسی کے لیے پروجیکٹ کر رہے ہیں، یہ اپنے لیے پروجیکٹ نہیں کر رہے. اب آتے ہیں اس آرگنائزیشن کی طرف کہ جو ہائیلی ڈائنمک ہے، جس کو تیزی کے ساتھ اپنے اندر تبدیلیاں لانی ہے تاکہ وہ زمانے سے قدم ملا کے چل سکے، اور اس کو پروجیکٹائز ہونا ہے. تو اب آپ کو یہ بات سمجھ آئے گی کہ ایک کنفلکٹنگ سچویشن ہے کہ میں پروجیکٹ کے حساب سے آرگنائز تو ہونا ضروری ہے. اس آرگنائزیشن کو، ایک فارورڈ لکنگ آرگنائزیشن کو یہ پتا ہے کہ ہمیں بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ قدم ملانا ہے، تو پروجیکٹ تو ہوں گے، پروجیکٹ کے لیے بھی ہمیں تیار ہونا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم
ہم اپنے آپریشنز کو بھی چھوڑ نہیں سکتے. تو جو وہ فنکشنل مینجمنٹ ہے اور پروجیکٹ مینجمنٹ ہے، دونوں کو ہینڈ ان ہینڈ لے کے چلنا ہے. تو ایسا کوئی طریقہ ہونا چاہیے کہ جس میں یہ دونوں چیزیں ساتھ چل سکیں. پروجیکٹائز یا پروجیکٹ اورینٹڈ آرگنائزیشن میں یہ بتا دوں آپ کو کہ یہ صرف ایکسپشنل کیسز ہو سکتے ہیں جس میں اس طرح کی آرگنائزیشن کو ایگزسٹ کرتی ہو. ادروائز ہوتی وہ بھی، اس میں بھی فنکشنل پارٹس ہوتے ہیں. تو ایسی آرگنائزیشن تبھی بن سکتی ہے کہ آپ ڈیڈیکیٹڈلی فنڈنگ دیں کسی کام کو. مثال کے طور پہ یونائٹڈ نیشن کا پروجیکٹ ہے، انہوں نے کہا جی کہ یہ ریسورسز ہیں، اور ایک آدمی کو ہائر کر لیا کہ آپ پروجیکٹ ڈائریکٹر ہو. پاکستان میں آپ اپنی بلڈنگ لو، اپنا سٹاف لو، سب کچھ خود ہی کرو اور خود ہی سیلف اکاؤنٹنگ ہو جاؤ. یو آر ناٹ آنسریبل ٹو اینی ون ایکسپٹ اس. ہمیں صرف رپورٹ کرتے رہو کہ پروجیکٹ کیسا چل رہا ہے اور آپ یہ کام کریں، اور جب ختم ہو جائے تو واپس آ جائیں. مطلب یہ آرگنائزیشن ڈیزالو ہو جائے گی پروجیکٹ کو ختم کرنے کے بعد. ایک بڑا پروجیکٹ ہے، وہ اسی کے لیے آرگنائزیشن کھڑی کی گئی ہے، وہ سیلف اکاؤنٹنگ ہے، آٹونومس ہے، اور اگر دیکھا جائے تو وہ اپنے روزمرہ کے حساب کتاب کو سنبھالنے کے لیے ان کا بھی کوئی اکاؤنٹ چھوٹا سا برانچ بنایا ہوا ود ان دی پروجیکٹ. وہ کوئی اکاؤنٹنگ کا بندوبست بھی کریں گے، ایچ آر کا بندوبست بھی کریں گے، تو وہ سلسلہ ان کے اندر ہی ہوگا، سیلف اکاؤنٹنگ ہوں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب پروجیکٹ ختم ہو جائے گا، کمپلیٹ ہو جائے گا، تو یہ پورا آرگنائزیشن جو ہے یہ ڈیزالو ہو جائے گی. تو یہ ہے جی. اچھا خیر، ابھی میں واپس آپ کی آرگنائزیشن کے اوپر آتا ہوں کہ جہاں پر ہیں تو آپ لوگ فنکشنل، لیکن آپ تبدیلی کے ساتھ بھی قدم سے قدم ملا کے چلنا چاہتے ہیں، اور آرگنائزیشن بھی تھوڑی سی دونوں کام کرنا چاہ رہی ہے. ایسی صورت میں وی ورک آن another kind of structure which is called a metric structure. In a metric structure, the philosophy used is کہ بجائے اس کے کہ ہر مینیجر کو الگ سے سٹاف ہائر کر کے دیا جائے، ایک ہی سٹاف کو ایک سے زیادہ مینیجرز کے انڈر کمانڈ کر دیا جائے. یہ بیسک فلسفی ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ جب ہم ہر مینیجر کے نیچے الگ الگ سٹاف دیتے ہیں تو وہ سٹاف جو ہے وہ ایفیشینٹلی کام نہیں کرتا. مطلب اس کو ایک مینیجر کے نیچے ایک بندہ ہے جو ٹوٹل 4 گھنٹے کا کام ہے، 4 گھنٹے وہ موجے مارتا رہتا ہے. تو اگر کسی کے پاس ٹائم اسپیئرڈ ہے تو وہ یہاں سے فارغ ہوتا ہے، دوسرے میں جائے. 8 گھنٹے کی نوکری کریں، 8 گھنٹے کے پیسے تو پورے کریں نا. تو یہاں شیئرنگ آف ریسورسز کا کانسیپٹ آیا کہ ریسورسز کو شیئر کیا جا سکتا ہے، اور نہ صرف یہ کہ نارمل ڈپارٹمنٹس آپس میں شیئر کر سکتے ہیں، بلکہ خاص طور پہ جو پروجیکٹس چل رہے ہیں وہ ہم ان کے لیے وہ بندے نارمل فنکشنل ڈپارٹمنٹ سے نامینیٹ کیے جا سکتے ہیں مطلب پہلے سے. یہ نہیں ہوگا کہ پروجیکٹ مینیجر کو جب ضرورت ہوگی وہ چیختا چلاتا آئے گا کہ سر مجھے ایک بندہ دے دیں، مجھے فلانی چیز دے دیں. اس کے بجائے پروجیکٹ مینیجر کا جب پروجیکٹ ڈیزائن ہوگا اسی وقت اسے پتا چل جائے گا کہ اسے کہاں سے کون کون سے بندے ملیں گے، پری ایلوکیٹڈ ہوں گے، اور وہ بندے ہوں گے اس فنکشنل ڈپارٹمنٹ کے انڈر. لیکن ان کو پتا ہوگا کہ ہم نے اس ٹائم کے اوپر پروجیکٹ مینیجر کے ساتھ جا کے کام کرنا ہے. تو یہ تو بڑا مزیدار کام ہو گیا. یہ تو پروجیکٹ کی قسمت جاگ اٹھی، پروجیکٹ کی سنی گئی، اب پروجیکٹ ہیپن ہو بھی سکے گا. مگر اس کے اندر بھی اورینٹیشن یا انکلینیشنز ایگزسٹ کرتی ہیں. دیکھیں نا، جو 2 پلیئر ہیں نا، ایک ہی بندے کو کنٹرول کرنے کے لیے 2 پلیئر ہیں، ایک فنکشنل مینیجر ہے اور ایک پروجیکٹ مینیجر ہے. اب جو زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو زیادہ طاقتور ہے، وہ اپنی چلائے گا. مطلب جو سی ای او کے زیادہ قریب ہے وہ کہے گا کہ پرا ہٹ جاؤ، یہ بندہ میں نہیں دیتا، فنکشنل والا، میرا کام زیادہ ضروری ہے، تم بھاگ جاؤ ادھر سے.
ये मुझे बंदा नॉमिनेट हुआ है, होता रहे, हमने अपना काम करना है, जब फारिग होगा तो आपको देंगे। एग्जैक्टली तकरीबन वही सिचुएशन बन गई जो कि आपके नॉर्मल फंक्शनल में थी कि नहीं देते बंदा, जबकि नॉमिनेटेड भी है। बट द ओनली डिफरेंस इज, द ओनली इंप्रूवमेंट फ्रॉम फंक्शनल इज कि इन अ वीक मैट्रिक स्ट्रक्चर स्टिल फंक्शनल मैनेजर हैज मोर पावर एंड फंक्शनल मैनेजर उतनी ही पावर एंजॉय कर रहा है और वो किसी भी वक्त आपके रास्ते में रोड़े अटका सकता है। तो इसमें बहुत थोड़ा सा फर्क है फंक्शनल में और वीक मैट्रिक्स में। वीक में इसलिए कह रहा हूं कि दिस इज वीक फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द प्रोजेक्ट मैनेजर। यहाँ प्रोजेक्ट मैनेजर वीक है तो ये वीक मैट्रिक्स है। अगर प्रोजेक्ट मैनेजर स्ट्रांग होता, अगर सीईओ की ब्लेसिंग होती और ये मैट्रिक स्ट्रक्चर में काम कर रहा होता, तो ऑलवेज प्रायोरिटी वुड हैव बीन गिवन टू द प्रोजेक्ट मैनेजर। मतलब सीईओ की तरफ से फंक्शनल मैनेजर को ऑर्डर होते कि प्रोजेक्ट मैनेजर का काम इंपॉर्टेंट है, इसको पहले रिसोर्सेज दो, अपना काम भले रुकता है रुक जाए। ये किसकी निशानी है? दिस इज अ स्ट्रॉन्ग मैट्रिक स्ट्रक्चर। यहां पर कम अज कम प्रोजेक्ट मैनेजर तो फुल टाइम है और उसका जो स्टाफ है वो भी फुल टाइम होने का इम्कान है। मतलब ये कि डेडिकेशन है, बंदे मिले हुए हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर भी है और चलती भी है, रिसोर्सेज भी हैं, ऑल दो इन अ स्ट्रॉन्ग मैट्रिक्स। अच्छा, मजे की बात ये कि स्ट्रॉन्ग मैट्रिक्स इज द बेस्ट अचीवेबल फॉर्म फॉर प्रोजेक्ट। वो जो प्रोजेक्टाइज्ड है ना या प्रोजेक्ट ओरिएंटेड है, वो अमूमन ख्वाब तो हो सकता है लेकिन पॉसिबिलिटी बहुत कम है उसकी। वेरी वेरी रेयर यू विल फाइंड अ प्योरली प्रोजेक्ट ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन। जैसे मैंने आपको बताया कि आम ऑर्गेनाइजेशन जो उन्हें अपना काम भी चलाना है, फंक्शन भी करने हैं, तो वो नॉर्मली हो नहीं सकती कोई ऑर्गेनाइजेशन कि वो फुली प्रोजेक्टाइज हो। तो या तो वो मैट्रिक्स ही को होगा कोई ना कोई किस्म का। तो स्ट्रॉन्ग मैट्रिक्स हो तो प्रोजेक्ट मैनेजर की सबसे बेस्ट सिचुएशन ये हो सकती है। एक ये होता है जिसके अंदर फंक्शनल मैनेजर और प्रोजेक्ट मैनेजर आपस में इस तरह की इक्वेशन बनाते हैं कि दोनों का काम निकल सके, मिलजुल के काम करते हैं। इसको कहते हैं जी बैलेंस स्ट्रक्चर। नाउ इसकी कनोटेशन डिफरेंट हो सकती है। ये स्ट्रक्चर बैलेंस कैसे होगा? एक तो ये है कि जनाब दोनों एक ही लेवल पे हों, प्रोजेक्ट मैनेजर और फंक्शनल मैनेजर, और दोनों मिलके बैठ के फैसले करें। ऐसा नहीं होता। प्रोजेक्ट मैनेजर और फंक्शनल मैनेजर एक बराबर बैठ के एक दूसरे के साथ फैसले नहीं करते। ऑर्गेनाइजेशन की हायरार्की में प्रोजेक्ट मैनेजर बेचारा प्रोजेक्ट फंक्शनल मैनेजर के नीचे ही आता है। लेकिन बैलेंस कैसे क्रिएट करेंगे? अगर ये प्रोजेक्ट इंपॉर्टेंट है तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर जो सीईओ है, ये मैं बैलेंस मैट्रिक की बात कर रहा हूं, वो क्या करेगा? अगर वो काम करवाना चाहता है, वो एक फंक्शनल मैनेजर को जिम्मेदारी दे देगा कि भाई ये प्रोजेक्ट तुम करवाओ। अपने नीचे तुम खुद ही प्रोजेक्ट मैनेजर रखो, खुद ये काम कराओ। मतलब वो फंक्शनल मैनेजर अपने काम करने का तो जिम्मेदार है ही, वो प्रोजेक्ट मैनेजर का स्पॉन्सर भी बन गया। और चूंकि अल्टीमेट अकाउंटेबिलिटी उसकी है, तो अब तो उसको अपनी जाल के डाले पड़ गए। प्रोजेक्ट मैनेजर ने तो काम करना ही करना है। ये उसका बॉस ये वाला फंक्शन मैनेजर, और इस फंक्शनल मैनेजर ने उस काम को में रिसोर्सेज प्रोवाइड करने हर सूरत में, तो प्रोजेक्ट मैनेजर का बॉस बन जाए। अब प्रोजेक्ट मैनेजर को सारे रिसोर्सेज यहाँ से तो नहीं मिलने, वो तो दूसरे डिपार्टमेंट से भी मिलने हैं। अब अगर प्रोजेक्ट मैनेजर कोशिश करेगा, अगर उसे रिसोर्सेज ना मिले, तो वो किसको जाके बताएगा? अपने फंक्शन मैनेजर को। अपना फंक्शन मैनेजर पीयर लेवल पे प्रेशर डालेगा या जैसे मर्जी करे वो रिसोर्सेज लाके देगा प्रोजेक्ट मैनेजर को। तो आप ये देखें, ये एक निहायत डूएबल मैकेनिज्म है। आप एग्जिस्टिंग सिस्टम की डायनेमिक्स और पॉलिटिक्स को यूज करते हुए सक्सेसफुल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कर पाएंगे इन अ बैलेंस्ड मैट्रिक स्ट्रक्चर। ठीक है जी, मैंने आपको बता दिया कि फंक्शनल और वीक में तो कोई खास चांसेस नहीं है
مطلب ہو جائے تو آپ اپنی قسمت کو کہیں کہ یہ کیا بات ہے. ادروائز ان میں کوئی پروجیکٹ ہو نہیں سکتے. پروجیکٹ اگر ہو سکتا ہے تو بیلنس میں ہو سکتا ہے. پھر جو اسٹرانگ میں تو بالکل ہو سکتا ہے، اسٹرانگ تو بہت آئیڈیل ہے، لیکن اور ڈویبل بھی ہے. بیسٹ آپ سچویشن کہنا چاہیں تو اسٹرانگ میٹرکس کی ہے. لیکن پروجیکٹائزڈ ایک ڈریم ہے جو اگر کبھی ریئلائز ہو جائے تو آپ مطلب کافی ریئر بات ہے کہ پیورلی پروجیکٹائز آرگنائزیشن ہو گئی ہے اور آپ کے سارے کام اس طرح ہو رہے ہیں. یہ تو ہے جی ٹریڈیشنلی میں نے آپ کو 5 ٹائپ بتائی: فنکشنل، پروجیکٹائز، ویک میٹرکس، بیلنس میٹرکس اور اسٹرانگ میٹرکس. یہ ہیں میجر. اس کے علاوہ چھوٹے موٹے کام آرگنائزیشن میں کرنے کے لیے جہاں پہ آپ کو ایز سچ پروجیکٹ مینیجر نہیں ہائر کرنا پڑتا، آپ نارملی چھوٹی چھوٹی ٹیمز کو ایلوکیٹ کر دیتے ہیں. کوئی ایسا پروجیکٹ ٹائپ کا کام ہے چھوٹا سا، تو آپ کہتے ہیں آرگینکلی آپ ایک وہ چھوٹی ٹیم بنا دیتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ ٹیم کہہ رہے ہیں آپ کو، کوئی وٹ ایور یو وانٹ ٹو کال اٹ. آپ کو پروجیکٹ نہ بھی کہنا چاہیں تو آپ ہائیلی وولیٹائل قسم کی ایک ٹیم بنا لیتے ہیں 4-5 بندوں کو، بھی تم لوگ یہ جا کے یہ کام کر کے آؤ. ہوتا وہ پروجیکٹ ہی ہے، چھوٹا سا پروجیکٹ ہوتا ہے، چند دنوں کا ہوتا ہے، چھوٹی سی ٹیم ہوتی ہے اور وہ اسپیئر کرنا آسان ہے، بجائے اس کے کہ فنکشنل مینیجر سے باقاعدہ فل فلیج بڑے پروجیکٹ کے لیے ریسورسز مانگے جائیں. یہ جو چھوٹے موٹے اسائنمنٹس ہوتی ہیں یہ آرگینکلی جو ڈیولپ ہوتی رہتی ہیں، یہ ایزی ڈویبل ہیں اور فنکشنل میں یہ زیادہ although they face the same problem جو ایک فنکشنل آرگنائزیشن میں کسی بھی پروجیکٹ کو فیس ہو سکتی ہیں، مگر چونکہ بندے کام ہے، کام چھوٹا ہے، تو وہ رو دو کے کام ہو ہی جائے گا. اس کے بعد جناب یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد آج کل کے زمانے کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ایجائل کی بات ہو رہی ہے، جو ملٹی کلچرل انوائرمنٹ کی بات ہو رہی ہے، اور آپ نے یہ دیکھا کہ آج کل آرگنائزیشن جو ہیں وہ اسپریڈ ہیں ملٹی کلچرلی اور جیوگرافیکلی. اور جب میٹنگز ہوتی ہیں، جب ٹیمز بیٹھتی ہیں تو ٹیمز ورچولی بھی کام کر رہی ہوتی ہیں. مختلف ملکوں میں مختلف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جناب پروجیکٹ چل رہا ہے جی پوری دنیا میں پروجیکٹ چل رہا ہے، اور کوئی 25 لوگ ہیں اس پروجیکٹ کے اندر اور کوئی ایک دوسرے کو دیکھ بھی نہیں سکتا، میں بھی وہ ملے بھی کبھی نہ ہو. ورچولی جا رہا ہے گیم سارا، ویڈیو کانفرنس پہ پروجیکٹ چل رہا ہے. یہ جس طرح سے جب یہ ورچوئل کلاسز ہم نے سٹارٹ کی تو لوگوں کو اپریہنشنز تھیں بہت زیادہ، آپ لوگوں کو بھی ہوں گی اور ہیں بھی، مسئلے تو ہیں، لازمی بات ہے کہ وہ جو فزیکل ٹچ ہے وہ نہیں ہے. لیکن وہ آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ وہ برج ہو جاتا ہے، آپ سیکھنے والے بنے، وہ جو گیپ ہے وہ برج ہو جاتا ہے، نالج ٹرانسفر ہوتا ہے. تو جناب پروجیکٹس بھی مینیج ہوتے ہیں ورچولی. تو ورچوئل ٹیمز میں although it looks next to impossible but it does happen. تو یہ ہو گیا جناب آپ کا ورچوئل. تو یہ اسٹرکچر ایز سچ تو کوئی اسٹرکچر نہیں ہے، لیکن نیچرلی آج کل کے حساب سے جو ڈائنامک کام کرنے کے لیے پروجیکٹ جو ہیں وہ ورچولی بھی ہو رہے ہیں، اور ورچوئل ایون ایجائل پروجیکٹ کو بھی ورچولی کیا جا رہا ہے، جو کہ جس کے لیے بیسک انسٹرکشن یہ ہے کہ آپ کو لوکیٹ کریں، لوگوں کو اکٹھے بیٹھے ہونے چاہیے ایک ہی کمرے کے اندر. اس کے باوجود ہماری مجبوریاں ایسی ہیں کہ ایون ایجائل پروجیکٹ جس کے اندر ٹوٹل چھوٹی سی ٹیم ہوتی ہے 8 سے 10 بندوں کی، وہ بھی ایک جگہ نہیں بیٹھا ہوا اور وہ ڈسپرسڈ ہے. تو زیادہ تر جو اگزامپل ہمیں ملتی ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ ڈسپرسڈ ہیں دو ملکوں کے درمیان، پاکستان اور امریکہ، آدھی ٹیم ادھر بیٹھی ہے آدھی ادھر بیٹھی ہے. تو وہ ان کی جو اسکرم ٹیم ہے وہ سپلٹ ہے. ٹھیک ہے جی. تو خیر کہنے کا مقصد ہے کہ ورچوئل ٹیمز والا کانسیپٹ ہے اور اس میں بھی کام ہو رہا ہے، اور اس کے اندر مطلب ٹھیک ہے، مطلب پروجیکٹ مینیجر کے کا رول پارٹ ٹائم فل ٹائم ہو سکتا ہے اور کنٹرول بھی نسبتاً ٹھیک ہو سکتا ہے، مگر یہ وہ جو ہارڈ کور ہم بات کر رہے تھے کہ جی بیلنس میٹرکس اور اسٹرانگ میٹرکس، وہ اس جیسی چیز نہیں ہے.
اچھا پھر اصل کہانی یہ ہے کہ یہ جتنے بھی آرگنائزیشن اسٹرکچر ہم نے اسٹڈی کیے ہیں ان میں سے کوئی بھی ایگزیکٹلی اس فارم میں جیسے ہم نے ڈسکس کیا، یہ مطلب بالکل کلاسیکل فارم ہے، ان کلاسیکل فارمز میں کوئی بھی اسٹرکچر ایگزسٹ نہیں کرتا. آپ کو ٹرولی فنکشنل کوئی آرگنائزیشن نہیں ملے گی، آپ کو ٹرولی اسٹرانگ میٹرکس یا ٹرولی مطلب جو ان کی تمام شرائط پوری کرتا ہو کوئی بالکل ٹیمپلیٹ پہ بنا ہوا اسٹرکچر آپ کو کوئی نہیں ملے گا. ہر آرگنائزیشن جیسے میں نے بتایا کہ اس کا آرگنائزیشن اسٹرکچر یونیک ہے، وہ کچھ ادھر سے لے کچھ ادھر دے، کچھ میل ملاپ کر کے جس چیز کی جہاں ضرورت پڑتی ہے اس حساب سے اس کو ایڈجسٹ کر کے سب نے اپنا اپنا آرگنائزیشن اسٹرکچر بنایا ہوا ہے. اور اس ملے جلے قسم کے آرگنائزیشن اسٹرکچر کو ہم ہائیبرڈ کہتے ہیں. دس از اے ہائیبرڈ آرگنائزیشن اسٹرکچر. اینڈ آن ٹاپ آف ایوری تھنگ we do have yet another organization structure which is not to run an organization but to run a PMO. پروجیکٹ مینجمنٹ آفس جو ہے وہ کیا چیز ہے، اس کے اوپر بات کریں گے کہ کیا اس کی ٹائپس کیا ہیں اور کیا چیز ہے. لیکن پی ایم او بنیادی طور پہ ایک آرگنائزیشن میں چلنے والے پروجیکٹس کے ساتھ ڈیل کرتا ہے، ان کا ڈیٹا اکٹھا کرتا ہے، اس کو سمرائز کرتا ہے، یا کسی نہ کسی طرح سے اس کا لینا دینا پروجیکٹ کے ساتھ ہے. لیکن یاد رکھیے کہ پی ایم او بذات خود کوئی پروجیکٹ کا نام نہیں ہے. although it deals with the projects, it deals with the change, but it is itself not a change. اگر دیکھا جائے پی ایم او کیا ہے، پی ایم او کا باقاعدہ سٹاف ہوتا ہے، پی ایم او کا باقاعدہ کام ہوتا ہے، ایس او پیز ہوتی ہیں. اس کا مطلب ہے پی ایم او ذاتی طور پہ ایک آرگنائزیشن اسٹرکچر ہے، ایک طرح کا مطلب ناٹ دا ہول آرگنائزیشن اسٹرکچر بٹ ایک اسٹرکچر ہے اور ایک طرح کا کام کرنے کا طریقہ ہے. مگر یہ اس کو آپ کمپیئر تو نہیں کر سکتے فنکشنل کے ساتھ، میٹرک کے ساتھ، لیکن یہ پروجیکٹس کا آرگنائزیشن اسٹرکچر ہے. جی عثمان صاحب. جی جناب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر اس میں سب سے زیادہ ایفیشینٹ کون سا ہوگا اسٹرکچر؟ آپ کو کس حوالے سے چاہیے یہ میٹر کرتا ہے. آپ کے سر لیے کوئی بھی آرگنائزیشن ہو، ملٹیپل مطلب دیکھیں ہم نے یہ کہا ڈائیورس آرگنائزیشن ہے کوئی بھی ڈائیورس آرگنائزیشن ہے تو اس کا اپنا ہی ایک آرگنائزیشن اسٹرکچر ہوگا. تو بنیادی طور پہ اگر میں کہوں کہ اسٹینڈرڈ کیا ہے پوری مارکیٹ میں، تو وہ یوں سمجھنے کے وہ ہے ایوری آرگنائزیشن ہیز اے یونیک اسٹرکچر اینڈ اف یو وانٹ ٹو نیم اٹ دین ایوری آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہائیبرڈ ہے. ہر آرگنائزیشن ہائیبرڈ ہے، اس میں کوئی نہ کوئی مطلب اپنی ضرورت کے حساب سے مختلف چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں. اگر آپ مجھ سے یہ پوچھیں کہ آئیڈیل کیا ہے پروجیکٹ مینجمنٹ کے حساب سے تو پروجیکٹائز ہے. ڈویبل کیا ہے وہ بیلنس ہے، مطلب عام طور پہ جو ہمیں ملتی ہے بیلنس میں کام ہو جاتا ہے، اور اسٹرانگ از بیٹر دین دیٹ. اگر آپ فنکشنل حساب سے دیکھیں تو اس کے لیے فنکشنل بہتر ہے. ٹھیک ہے جی. یا مطلب اگین میں وہی بات کہوں گا کہ مختلف ضرورتوں کے لیے آپ ان میں سے کوئی بھی ٹیمپلیٹ اٹھا سکتے ہیں، لیکن دراصل مارکیٹ میں جو چیز ایگزسٹ کرتی ہے آپ کسی بھی آرگنائزیشن میں چلے جائیں، آپ آنکھیں بند کر کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو جو کچھ بھی ہوگا ہائیبرڈ ہی ہوگا. کیونکہ ہائیبرڈ میں کیا ان کی ریشو ہوگی، کیا کمبینیشن ہوگی، یہ ہر آرگنائزیشن کی یونیک ہوگی. لیکن کوئی بھی آرگنائزیشن مکملی فنکشنل نہیں ہے، کوئی بھی آرگنائزیشن مکملی پروجیکٹائز نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہائیبرڈ از وٹ یو سی ان آرگنائزیشن. آپ بے شک اپنا آرگنائزیشن چیک کر لیں، آپ کو اس میں ایسی ایسی عجیب چیزیں نظر آئیں گی جو نہ تو اسے فنکشنل کہنے کے قابل چھوڑتی ہیں، نہ اس کو کچھ اور کہنے کے قابل چھوڑتی ہیں، مگر آپ کی آرگنائزیشن کا اسٹرکچر باقی تمام آرگنائزیشن سے یونیک ہوگا. جی جناب عثمان صاحب. جی سر کلیئر ہو گیا. گڈ. جی اینی ادر کوشچن؟ آرگنائزیشن اسٹرکچر کے حوالے سے کوئی بات کلیئر ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جی وجہ
جی وجاہت صاحب بولے نا. مائک آن کیجئے گا, آپ کا مائک میوٹ ہوگا وجاہت صاحب. چیٹ میں تو نہیں لکھ رہے آپ وجاہت صاحب؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ کو اپنا مائک ان میوٹ کرنا پڑے گا. اچھا آپ کا کنیکشن ہی خراب ہو گیا. چلے کوئی بات نہیں, جب آپ آتے ہیں تو پھر بات کر لیتے ہیں. اوکے جی, یہ جو بات ابھی کوشچن کیا تھا اس کے حوالے سے, یہ اس سلائیڈ کے اوپر آپ کو میرے اس سوال کا جواب مل جائے گا. کہتے ہیں ایچ آرگنائزیشن کنسیڈرز نیومرس فیکٹرز فار انکلوژن ان اٹس آرگنائزیشنل اسٹرکچر. ہر آرگنائزیشن کی نا اپنی اپنی مانگ ہے, اپنا اپنا طریقہ ہے. تو مطلب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جی یہ ون فارمولا فٹس آل. ایچ فیکٹر may carry a different level of importance in the final analysis. مطلب آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن ڈفر کرے گا. Combination of the factors, its value and relative importance provides the organization's decision makers with the right information for inclusion in the analysis. تو آپ نے وہ پیرامیٹرز دیکھنے ہیں جس کے تحت, وہ فیکٹرز دیکھنے ہیں جس کے تحت آپ نے اسیس کرنا ہے کہ ہماری آرگنائزیشن کیسی ہونی چاہیے. وہ کیا فیکٹرز ہو سکتے ہیں, آپ غور کیجئے گا. دس از ایگزیکٹلی آنسر ٹو یور کوشچن. آپ نئی آرگنائزیشن میں کوئی آرگنائزیشن اسٹرکچر لاگو کرنا چاہتے ہیں, یا آپ اپنی آرگنائزیشن کا آرگنائزیشن اسٹرکچر امپروو کرنا چاہتے ہیں, تو کون سے فیکٹرز کو مد نظر رکھیں گے؟ فیکٹرز ٹو کنسیڈر ان سلیکٹنگ این آرگنائزیشن اسٹرکچر انکلوڈ بٹ آر ناٹ لمیٹڈ ٹو, مطلب اس کے علاوہ بھی چیزیں ہو سکتی ہیں, مگر یہ 6 باتیں یہاں لکھی ہوئی ہیں. ایک تو یہ بتائیں کہ ڈگری آف الائنمنٹ ود آرگنائزیشنل آبجیکٹو. یہ جناب نہایت ضروری چیز ہے. ہم پروجیکٹس میں بھی یہی بات کہتے تھے کہ پروجیکٹ جو ہے اس کا مقصد آرگنائزیشن کے مقصد کے مطابق ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور میں نے یہ بھی بتایا آپ کو پہلے سے کہ کچھ بھی آرگنائزیشن میں کیا جائے تو سب کا قبلہ آرگنائزیشن کے آبجیکٹو سے ملنا ہے. اگر آپ کوئی چیز آرگنائزیشن کے انٹرسٹ کے یا مقصد کے خلاف کر رہے ہیں تو یہ تو غداری ہوگی, یہ تو اسٹیٹ اوے. اف یو آر کیپنگ اینی تھنگ بفور آرگنائزیشن, بے شک وہ آپ کی ذات ہی کیوں نہ ہو, جو کہ ہم عموماً رکھتے ہیں, اپنی ذات کو دیکھتے ہیں, تو وہ پھر آپ آرگنائزیشن کے انٹرسٹ کے خلاف جا رہے ہیں. تو ڈگری آف الائنمنٹ دیکھنی بہت ضروری ہے کہ آپ کی آرگنائزیشن میں کیا الائنمنٹ ہے. اور اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو میرے حساب سے جو گورنمنٹ آرگنائزیشن ہیں ان کی ڈگری آف الائنمنٹ کا بیڑا ہی غرق ہے. وہاں پہ ہر بندہ کہتا ہے می فرسٹ, باقی آرگنائزیشن جائے باڑ میں. اور اس کی الائنمنٹ کون دیکھے گا؟ نو بڈی ایٹ آل, نو بڈی کیئرز. میں کہتا ہوں کہ آنےسٹ ترین افسر بھی تشریف فرما ہو جائے, اس کا زندگی کا واحد مقصد یہی ہوتا ہے کہ میں 2 سال کے لیے 3 سال کے لیے یہاں پوسٹ ہوا ہوں, میں اپنے 3 سال اچھے عزت سے گزار جاؤں. اس کے علاوہ یہ آنےسٹ ترین آدمی اس سے زیادہ نہیں سوچ سکتا, اس کی اس سے زیادہ اوقات ہی نہیں ہے سوچنے کی. یہ کوئی نہیں سوچتا کہ میں سسٹمز کو بہتر کر کے جاؤں, میں آرگنائزیشن کے آبجیکٹیوز کو میٹ کروں, میں مطلب اگلے 5 سال 10 سال 15 سال کے لیے کچھ دے کے جاؤں. سارا ڈرامہ صرف اس بات کا ہے کہ میں اپنا ٹائم اچھا کیسے پورا کر کے جاؤں, میری بعد میں کوئی مجھے گالیاں نہ دے. یہ شریف آدمی کی بات کر رہا ہوں. جو بدماش ہے اس کی تو آپ بھول ہی جائیں نا, وہ تو کہتا ہے گالیاں دیتے ہو گالیاں دو, مال دے دو مجھے, وہ اس کا سیلف پہلے آ جاتا ہے. تو جناب یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آرگنائزیشن کا اسٹرکچر اگر آپ نے امپروو کرنا ہے یا بنانا ہے تو سب سے پہلے آپ کو یہ دیکھنی ہوگی کہ آپ کی ڈگری آف الائنمنٹ کیا ہے. اور جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ ایک اچھی آرگنائزیشن میں ڈگری آف الائنمنٹ ایبسولوٹ ہوتی ہے, آرگنائزیشن کے آبجیکٹو اسپشٹ ہوتے ہیں اور کوئی کام اس کے منافی کیا ہی نہیں جا سکتا. دس از ناٹ پاسبل. اسپیشلائزیشن کیپیبلٹیز, آپ کو جس قسم کی بھی آپ کی آرگنائزیشن ہے, آپ کی کیا اسپیشلائزیشن ہے. مثال کے طور پہ اگر تو
نیوکلیر ہے تو اس کے حساب سے اسپیشلائزیشن ہوں گی. اگر آپ ٹیلی کام کو ڈیل کرتے ٹیلی کام کے حساب سے آپ جیسے دیکھ لیجئے آپ کے جتنے بھی لوگ ہیں آپ اپنے جسٹ اسکین تھرو کہ آپ کے پاس کون کون سے اسپیشلائزیشن سے لوگ موجود ہیں. ٹھیک ہے جی, آئی ٹی کے لوگ ہیں, ٹیلی کام کے لوگ ہیں, تھوڑے بہت آپ کے اندر سول انجینئر بھی ہوتے ہیں کیونکہ کچھ کام آپ نے انجینئرنگ کے بھی کرنے ہوتے ہیں, ٹاور بنانے ہوتے ہیں. پھر آپ کی جو لینگ ہے, کیبل لینگ وغیرہ, اس کا کام ہوتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ اسپیشلائزیشن کی کیا کیپبلٹیز ہیں اس کے حساب سے. اب مثال کے طور پہ آپ کی اگر کیبل لینگ کا ہے تو ہو سکتا ہے ایک ڈپارٹمنٹ ہی الگ سے بنا دیا جائے کہ فائبر کیبل کو لے کرنے کا اس کا. تو مطلب یہ آرگنائزیشن سٹرکچر ڈیزائن ہوگا آپ کی ضرورتوں کے حساب سے. تیسری بات جو دیکھنے والی ہے وہ ہے کہ آپ کا سپین آف کنٹرول, ایفیشنسی اور افیکٹونیس کیا ہے. جو آپ یہاں ڈیسائیڈ کریں گے نا کہ آپ کو کس حد تک کنٹرول چاہیے اور ایفیشنسی افیکٹونیس چاہیے, اسی طرح کا سٹرکچر آپ کے اوپر فکس کیا جائے گا تاکہ وہ اتنی ہی زیادہ سختی کے ساتھ آپ کو آبزرو کر سکے. ٹھیک ہے جی, کہ آپ لازمی بات ہے ایک لوز سٹرکچر ہو سکتا ہے جس میں آپ کہیں گے اچھا ٹھیک ہے آپ انڈیپینڈنٹ ہے جو مرضی کریں. ایک ہے جس میں آپ کی ہر چیز پہ نظر رکھنی ہے, تو مجھے اس سٹرکچر کے لیے بندے بھی چاہیے ہوں گے نا جو آپ پہ نظر رکھ سکیں. چوتھا ہے کلیئر پاتھ فار ایسکیلیشن آف ڈیسیژنز. ڈیسیژنز کہاں سے آئیں گے, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اٹ از ناٹ ایگزیکٹلی ایسکیلیشن آف ڈیسیژنز, دس از ایسکیلیشن آف ایشوز. ہمیں کسی ایشو کے اوپر جب فیصلہ چاہیے ہوتا ہے تو وہ فیصلے کہاں سے آتے ہیں اور کیسے آتے ہیں, اس کا پاتھ کیا ہے, ہیرارکی کیا ہے. یہ اگر میرے سے مسئلہ حل نہیں ہوا تو میرا باس کون ہے, میں اس کو ایسکیلیٹ کروں گا, اور اس سے حل نہ ہوا تو وہ اپنے باس کو کرے گا. تو یہ ہیرارکی جو بن رہی ہے یہ آرگنائزیشن سٹرکچر کو ڈیفائن کرتی ہے. تو جو ایسکیلیشن کا میکینزم آپ کی آرگنائزیشن میں چلتا ہے, ڈیسیژن میکنگ کا طریقہ کار جو آپ کی آرگنائزیشن میں ہے, وہ بھی ڈسکرائب کرے گا کہ کس طرح کا آرگنائزیشن سٹرکچر ہونا چاہیے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے تیز ڈیسیژنز کرنے ہیں تو آپ کو فلیٹر آرگنائزیشن چاہیے. فلیٹر آرگنائزیشن جو زیادہ ڈیپ نہیں ہوتی, ٹھیک ہے نا, مطلب 1 2 3 لیول تک, مطلب سی ای او بیٹھا ہے, ڈپارٹمنٹ ہیڈ ہے نیچے, ٹیم ہے, کہانی ختم. یہ نہیں ہے ٹیم کے اندر ٹیم کے اندر کچھ اور حساب کتاب, وہ ڈیپتھ نہیں ہوتی زیادہ ان کی. لیکن آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی بڑی آرگنائزیشن بن جاتی ہے تو وہ بڑی بیوروکریٹک ہو جاتی ہے کیونکہ اس میں ڈیپتھ بہت زیادہ آ جاتی ہے. گورنمنٹ از اے ایگزامپل. گورنمنٹ از لائک اے ویری ہیوج آرگنائزیشن. مسئلہ ہمیشہ ویری ہیوج آرگنائزیشن میں ہی آتا ہے. جتنی چھوٹی آرگنائزیشن ہوگی وہ اتنی ویل اسٹرکچرڈ ہوگی اور اتنی زیادہ بہتر پرفارم کر رہی ہوگی. مسئلہ گورنمنٹس کے ساتھ یا بڑی بڑی کارپوریٹس کے ساتھ ہی آتا ہے, اور یہ جو آپ کو بیوروکریسی کا ایلیمنٹ ملتا ہے, آٹوکریسی کا ایلیمنٹ ملتا ہے, یہ عموماً آپ کو آرگنائزیشن میں, بڑی آرگنائزیشن میں, ہیوج آرگنائزیشن میں جو کہ کارپوریٹ ہوتی ہیں یا گورنمنٹ ہوتی ہیں ان میں ملتا ہے. جہاں تک کارپوریٹ کا تعلق ہے, کارپوریٹ میں پتا ہوتا ہے ان کو کہ ہم نے بزنس چلانا ہے, تو وہ کسی حد تک چیزوں کو بہتری کی طرف لے کے جانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جو گورنمنٹس ہوتی ہیں اس کے اندر لازمی بات ہے پیسہ تو عوام کا ہے, تو وہ پھر زیادہ درد لوگوں کو شاید نہیں ہوتا. اور یہ کسی بھی ملک میں ہو, دیر از اسپیسیفک, جسے کہتے ہیں نا کہ لیول آف بیوروکریسی وچ ایگزسٹ ان ایوری گورنمنٹ. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ جہاں کنٹرول, وہ جو بات ہم نے پہلے کی ہے, اسپین آف کنٹرول, ایفیشنسی اینڈ ایفیکٹونیس, جہاں اس بات کے اوپر ایمفیسس نہ ہو تو وہاں پہ پھر لٹ پڑ جاتی ہے. اگر تو جیسے امریکہ کا سسٹم ہے یا اس طرح کے جتنے بھی جو فعال سسٹم چل رہے ہیں ان میں گورنمنٹس ویسے ہی ہیں, مطلب آپ وہاں پہ کسی سے پوچھیں تو وہ کہیں گے ہاں یار گورنمنٹ میں بیوروکریسی ہے اور آٹوکریسی ہے اور سب کچھ ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہاں پہ لوگ, وہی بات ہے کہ آنےسٹ ہوں گے, کنٹرول ہوگا, ایفیشنسی ہوگی, افیکٹونیس ہوگی, اس حد تک تو ہوگا. لیکن ڈیسیژن میکنگ میں لمبائیاں آ جائیں گی. مطلب یہ ہے کہ وہ جو افسر شاہی والا تھوڑا سا ایٹیچیوڈ کہ افسر بیٹھا ہوا ہے, آپ جو ہے نا کبھی امریکن اس میں ٹریول کریں
तो उनका जो वो जो अमला बैठा होता है, जो आपको इमिग्रेशन वाला, आप जरा देखिए उसका गवर्नमेंट का एटीट्यूड आपको वहां पे नजर आता है। एक दफा मुझे सीधा एक पोस्ट ऑफिस में जाने की अमेरिका में जरूरत पड़ गई। वहां पे जनाब लंबी लाइन पड़ी थी, एक मैंने लेटर पोस्ट करना था सिंपल, वो उसको क्या कहते हैं, रजिस्टर टाइप। तो वो जो खातून बैठी थी वो जनाब अपनी मर्जी से काम कर रही थी, वो बड़ी रऊनत के साथ देखती थी, और लोगों को झाड़ भी रही थी, और ये वो पिला वजह। मैं मुझे बिल्कुल वहां पे याद आया, मैंने कहा ये तो बिल्कुल ही पाकिस्तान वाला माहौल है, क्योंकि वो गवर्नमेंट का इदारा था, गवर्नमेंट का पोस्ट ऑफिस था, जैसे पाकिस्तान का पोस्टल सर्विस है, इस तरह वो गवर्नमेंट का था। लेकिन हैविंग सेड दैट, वो ब्यूरोक्रेसी ऑटोक्रेसी भले हो, लेकिन कम अज कम उनके लोअर रैंक्स के अंदर बेईमानी नाम की चीज बहुत कम है। मैंने ये ऑब्जर्व किया कि अमेरिका में या बाहर के मुल्कों में अगर है करप्शन, लेकिन वहाँ करप्शन जो है एक्सट्रीमली हाई लेवल्स पे है, पॉलिटिशियंस लेवल पे या इस तरह कहीं पे होंगी। इंडिविजुअल लेवल पे वहाँ या निचले लेवल पे वहाँ ये चीजें प्रोनाउंस्ड नहीं है। मतलब मैं समझता हूँ कि वो ये हम अक्सर फिल्मों में भी देखते हैं कि जी उसको उसको रिश्वत पकड़ा दी, उसने काम कर दिया, बट दिस इज नॉट रियली वेरी कॉमन देयर। यहाँ पाकिस्तान में तो ये फराइज में है ना कि जनाब जब तक आप पैसे देंगे नहीं आपका काम हो ही नहीं सकता, और वो मांगता भी नहीं है और आप पहले उसकी हथेली में रख देते हैं। तो वहाँ इस तरह का नहीं है, वहाँ आपको नहीं पता होता कि अगर आपने कभी ये कार्रवाई की तो अगला आपको पुलिस के पास ही जमा करा देगा। और ज्यादा चांसेस इसी बात के हैं कि अगर आपने किसी को ब्राइब करने की कोशिश की तो 80% केसेस में आपको अंदर कर दिया जाएगा। और पाकिस्तान में क्या है, पाकिस्तान में 80% केसेस में अगर आपने रिश्वत ना दी तो आपको अंदर कर दिया जाएगा। खैर जी, तो एक तो जनाब क्लियर पाथ ऑफ एस्केलेशन होनी चाहिए, क्लियर लाइन एंड स्कोप ऑफ अथॉरिटी। जो ऊपर बैठा हुआ है आपके, उसको पता होना चाहिए मैं किसका जिम्मेदार हूँ, मेरे स्कोप में क्या आता है। एक दूसरे की डोमेन्स में इंटरफियर नहीं होना चाहिए, और क्लियर लाइंस ऑफ अथॉरिटी होनी चाहिए, और ये डिफाइन हो जानी चाहिए शुरू में ही, जाके हम जब ऑर्गेनाइजेशन डिजाइन कर रहे हैं तो हम उस हिसाब से चीजें बनाएं। और ये भी पता होना चाहिए कि कौन कितना डेलीगेट कर सकता है, क्या ये पूरा ही आपने ऑटोक्रेटिक सिस्टम रखना है या डेलीगेटेड सिस्टम रखना है। ये वो फैक्टर्स हैं जी जिनको देख के आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर को डिजाइन करते हैं। और भी चीजें हैं, अकाउंटेबिलिटी कैसे असाइन करनी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे असाइन करनी है, एडाप्टेबिलिटी ऑफ डिजाइन, डिजाइन में अगर तब्दीलियां हों तो उसके लिए आप कितने फ्लेक्सिबल हैं, सिंप्लिसिटी ऑफ डिजाइन, एफिशिएंसी ऑफ परफॉर्मेंस किस हद तक चाहिए, और पैसा कितना है, कॉस्ट कंसिडरेशन क्या है। एक तो है ना बड़ा लेयरली, आप कहें पैसा बड़ा है, लेयरली एक जबरदस्त किस्म का सिस्टम बनाया जाए, पैसे की भी कमी हो, स्टाफ भी ज्यादा ना रख सकते हो। तो ये सब चीजें आप अपने मद्देनजर रखेंगे और प्रॉपर एनालिसिस करके आप ये बनाएंगे। फिर अगर आपकी को लोकेशन हैं, अगर आप मुख्तलिफ रीजन में एग्जिस्ट करते हैं जैसे आपके केस में है, तो फिर आपको उसके हिसाब से सैटेलाइट हेडक्वार्टर्स बनाने पड़ेंगे। क्लियर कम्युनिकेशन हैं, पॉलिसी स्टेटस और ये वो चीजें किस तरह से, ऑर्गेनाइजेशन विजन नीचे तक कैसे जाता है। बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन का विजन है वो नीचे जाते जाते गुम हो जाता है। मतलब जो निचले लेवल पे लोग हैं उनको पता ही नहीं होता कि मतलब अगर पीटीसीएल किस लिए बनाई गई थी, इसका मकसद क्या था। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं आपके बारे में नहीं कह रहा, आपके यहाँ तो काफी हद तक मैं देखता हूँ कि आपके वो विजन मिशन सब कुछ बना हुआ है, और ना सिर्फ बना हुआ है बल्कि आपके हर ऑफिस में वो लिख के लगाया हुआ है। तो तकरीबन आपका पूरा ही स्टाफ जो है वो कम से कम जानता जरूर है कि आपका कोई विजन है, मिशन है, कोई ज़ाब्ता है। लेकिन जब तक ये चीज इस तरह से कॉमनली एड्रेस नहीं होगी तो क्लियर चैनल्स ऑफ कम्युनिकेशन एग्जिस्ट नहीं करेंगे। यहां तक हो गया जी बात। अब ये जो बातचीत हमने की है, ये हमने वो जो आपका सवाल था कि कैसी स्ट्रक्चर होना चाहिए, किसी ऑर्गेनाइजेशन का किस तरह का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर होता है, तो मैंने आपको ये बता दिया कि एक ऑर्गेनाइजेशन का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर डिजाइन करने के लिए इन 14 पॉइंट्स का ख्याल रखना होगा। अगर यहां तक कोई सवाल है तो पूछें, नहीं तो फिर हम अगले पोर्शन की तरफ चल रहे हैं। जी जनाब।
नो क्वेश्चंस? देख लीजिए फिर बाद में क्यों मसला ना हो। खैर, मैं ये चाह रहा हूं कि आप इस काबिल हों कि आप इसको रिलेट कर सकें। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपको समझ आ गया और आप रिलेट कर पा रहे हैं, तो ये चीज आप यहाँ लिखी हुई हुई है। और भी मतलब अगर वो वही बात है कि अगर हम इतने अच्छे होते तो हम किताबों में खुद ना जाके पढ़ लेते। इसके ऊपर पूरे स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, बड़ा कुछ इस पे लिखा हुआ है। एक मुझे याद है कि आज से कई साल पहले, मेरा ख्याल है कुछ नहीं तो 10 साल से ज्यादा हो गया होगा, मैं कराची का जो चैप्टर है पीएमआई का, उसमें आई वाज द स्पीकर और मैं वहां गया। और मुझे उन्होंने कहा कि जी आप मैट्रिक्स स्ट्रक्चर की इम्प्लीमेंटेशन दिखाएं हमें कैसे होती है। तो उसका मैं एक स्टडी लेके गया और वो मैंने वहां पे प्रेजेंट की। तो उन्होंने वहां पे एक साहब को बुलाया हुआ था जो जापानीज थे। उन्होंने जब मेरी प्रेजेंटेशन शुरू होने से पहले उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया कि जी ये प्रोफेसर साहब हैं और ये आए हुए हैं पाकिस्तान, बल्कि वो पाकिस्तान में ही होते थे। ही वाज सम प्रोफेसर और वो उसका गालिबन एचआर का डिसिप्लिन था। और वो किसी यूनिवर्सिटी को उन्होंने ज्वाइन किया हुआ था कराची में, कोई अच्छी यूनिवर्सिटी थी, आईबीए में थे या कहाँ पर थे कहीं, मतलब ही वाज देयर। उनको उन्होंने बुलाया हुआ था तो उन्होंने इंट्रोड्यूस हुआ। वो बड़ा बहुत ही आप मतलब आई डोंट नो आपका जापानीज के साथ इंटरेक्शन कोई कभी हुआ है कि नहीं हुआ है। वेरी हम्बल पर्सन, बड़ा मतलब वो ओब्लाइज सा हुआ बंदा। नहीं जी मैं तो आया हूँ सीखने के लिए, मुझे तो पता ही नहीं है दुनिया में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। खैर वो सिलसिला हो गया। मैंने अपनी प्रेजेंटेशन जब दे ली, अ, सब लोगों ने उसकी बात क्वेश्चन वगैरह हो रहे थे और सब कुछ हो गया, तो आखिर में उन्होंने फिर उसको ऑनर किया। उन्होंने कहा जी कि ये उसको जापानीज को फिर खड़ा कर दिया कि जी अच्छा आप बताएं आपके यहाँ क्या होता है और कैसे ये सब कुछ होता है। अब वो शुरू हुआ। कहते हैं वेल यू नो आई डोंट नो मच अबाउट दीज थिंग्स एंड इट वाज अ गुड प्रेजेंटेशन एंड दिस एंड दैट, बट आई रिमेम्बर वन ऑफ माय colleagues once invented something like this। अब हमारे कान खड़े हुए ये क्या बात कर रहा है। वो जो बात कर रहा था वो हमने कभी सुनी भी नहीं हुई थी। मतलब ये जितनी भी रिसर्च है, ये मैट्रिक्स और इधर जा उधर जा, वो बातें ही कुछ और करा। कहता है कि वो कोई सेल से नहीं, उसने मैट्रिक्स नहीं, उसने तो सेलुलर एक मॉडल बनाया था कि सेल्स में एग्जिस्ट करेंगी, सेल्स में टीमें होंगी और वो इंटरकनेक्टेड होंगी, और इस तरह मुझे कुछ याद पड़ता है। हमने कहा यार ये क्या बात है, हमें बताओ, ये तो कोई बड़ा मजेदार सा सिस्टम लगता है। अच्छा, व्हेन I'll go to Japan, I'll bring that book and I will then present it to you। हमने कहा ठीक है। फिर मैंने खास तौर पे कराची चैप्टर वालों से रिक्वेस्ट की कि यार जब कभी भी ये साहब आए और वो प्रेजेंटेशन करें तो मुझे जरूर बुला लेना, बिकॉज आई एम वेरी इंटरेस्टेड टू लर्न कि वो क्या कह रहे हैं। काफी अरसे के बाद मतलब वो प्रेजेंटेशन हुई। मैं फिर इस्लामाबाद से गया, मैंने जाके उसकी प्रेजेंटेशन सुनी। आप यकीन करें कि जो भी कुछ हम जानते हैं वो सब भाड़ में चला गया। और वो जापानीज की साइंस वहां से शुरू होती है जहां से बाकी सारी साइंस खत्म हो जाती है। आई वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड। वो एक पूरी रिसर्च उसने दिखाई। और मजे की बात है कि वो खुद एचआर का था, ये उसका सब्जेक्ट उसे पता था, लेकिन वो इतना हम्बल था कि उसने ज्यादा हमसे तू तड़ाक नहीं की कि नहीं यार ऐसे तो नहीं हो सकता, ऐसे हो सकता है। उसने कत्तन कोई बात नहीं की, बहुत ही हम्बली उसने बात की। और उसने ना वो फिर पूरी प्रेजेंट की किताब, और उसने बताया कि किस तरह से सेल्स में काम होता है। और ये उसने कहा कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि क्या कहते हैं मैट्रिक्स मैट्रिक्स पुरानी चीजें हो गई, मैट्रिक्स मैट्रिक्स छोड़ दें आप इस तरह से काम करें। एनीवेज वो आइडिया ही रह गया, समझ तो शायद किसी को भी ना आया हो। और फिर पाकिस्तान में तो बिल्कुल ही इम्प्लीमेंट। और मजे की बात है कि मैं भी मतलब वो जो मटेरियल मेरे पास था वो मुझसे रिप्लेस मिसप्लेस हो गया, और मैं अभी भी ढूंढता हूँ कि यार वो मैकेनिज्म मुझे मिले। आप ये समझिए कि जापानीज दुनिया में जो भी रिसर्च हो रही है, अगर आपको टॉप की रिसर्च चाहिए तो आप जापानीज से बात करें।
मतलब वहां ये कहा जाता है कि आप उधर वटा भी चुकते हैं, नीचे से पीएचडी निकल आता है। और वो पीएचडी, ये पाकिस्तानी पीएचडी नहीं होता, वो रियल पीएचडी होता है। आई मीन टू से कि वो रिसर्चर्स होते हैं बाकी, मतलब हमारे यहाँ टोटल का वो डॉक्टर का बैच लगाने वाले नहीं होते। एनीवे जी, अगला जो टॉपिक है हमारा वो है पीएमओ। मैं आपको ये पहले हम बात थोड़ा बहुत आती रही है बीच में। पीएमओ इज अ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑफिस। अभी हमने कहा कि दिस इज अ ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, क्योंकि ये प्रोजेक्ट तो है नहीं, ना ही ये प्रोग्राम है, ना ही ये पोर्टफोलियो है। मतलब ये है कि ये एक इंतजामी ढांचा है, नॉट फॉर द होल ऑर्गेनाइजेशन बट जस्ट फॉर मैनेजिंग वेरियस प्रोजेक्ट प्रोग्राम्स एंड पोर्टफोलियो, कि उनका हिसाब किताब रखने का मैकेनिज्म। अगर आप देखें तो पोर्टफोलियो भी एक तरह से एक स्ट्रक्चर ही है, लेकिन पीएमओ जो है वो एक स्ट्रक्चर है। प्रोजेक्ट्स और प्रोग्राम्स आते रहते हैं, खत्म होते रहते हैं, पीएमओ अपनी जगह पे रहता है, वो उनका इंतजाम संभालता है। मैं थोड़ा सा इसके ऊपर आपको डिफाइन करूंगा कि पीएमओ को हम कैसे ले सकते हैं। एक बात तो ये कि ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है जो स्टैंडर्डाइज करता है प्रोजेक्ट रिलेटेड गवर्नेंस प्रोसेसेस। मतलब प्रोजेक्ट को गाइडलाइन कि भाई आप ये चीजें ऐसे किया, स्टैंडर्डाइज कर देता है। और फिर ना सिर्फ उनको एक स्टैंडर्ड काम करने का प्रोवाइड करता है, बल्कि उनको मददगार भी साबित होता है, उनको फैसिलिटेट करता है कि भाई जो मल्टीपल मतलब इंटर प्रोजेक्ट रिसोर्सेज हैं, मतलब एक रिसोर्स है जो इसको भी चाहिए उसको भी चाहिए, किसको कब मिलेगा, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगी, शेयरिंग कैसे होगी, मेथोडोलॉजीज ओवरऑल प्रोजेक्ट्स पे कौन कौन सी सजेस्टेड हैं, टूल्स टेक्निक कौन से इस्तेमाल। मतलब यूं समझ लीजिए कि ये नॉलेज हब है फॉर ऑल द प्रोजेक्ट्स एंड प्रोग्राम्स। जिम्मेदारी पीएमओ की कम अज कम ये हो सकती है कि सपोर्ट फंक्शन के तौर पे काम करे, मददगार की हैसियत से, अपने ऊपर वालों के लिए भी और अपने नीचे वालों के लिए भी। और ज्यादा से ज्यादा हम पीएमओ को फुल कंट्रोल ऑफ ऑल डायनेमिक्स ऑफ ऑल प्रोजेक्ट्स दे सकते हैं कि सारे प्रोजेक्ट्स को तुम ही मैनेज करो। मतलब इस हद तक ताकत दे सकते हैं कि हम क्या ये कहें कि तुम सारे प्रोजेक्ट जो ऑर्गेनाइजेशन में चल रहे हो इन सब के स्पॉन्सर हो। मगर ये बहुत ही खतरनाक गेम है जिसमें हम जा रहे हैं। ऐसा करने से कुछ प्रॉब्लम्स होंगी, तो हम उसको डिस्कस करते हैं कि क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं इसको इतनी डायरेक्ट मैनेजमेंट देने में, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि दी जा सकती है। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ पीएमओस तो एग्जिस्ट करते हैं, बल्कि ये फैशन है हमारे यहाँ ऑर्गेनाइजेशन में पीएमओ बनाना, कि पीएमओ बनाने से पता नहीं कोई लोगों का स्टेटस बहुत इंक्रीज हो जाता है, कोई इज्जत बढ़ जाती है। लेकिन असल में जो स्पिरिट है पीएमओ की, जो काम पीएमओ को करना चाहिए, वो हमें नहीं पता। हम इसको एक और ऑपरेशनल स्ट्रक्चर के तौर पर ट्रीट करते हैं और एक और ब्यूरोक्रेसी क्रिएट करके बैठ जाते हैं। और मजे की बात ये कि पीएमओ प्रोजेक्ट कट कर रहा होता है, ऑपरेशन ज्यादा कर रहा होता है। बल्कि मैंने तो ऐसे पीएमओ देखे हैं कि जो प्रोजेक्ट कर ही नहीं रहे, डील ही नहीं कर रहे प्रोजेक्ट के साथ, वो ऑपरेशंस का पीएमओ। मुझे नहीं समझ आती कि एक ऑपरेशन वाले का पीएमओ क्या करेगा। या तो आप कहें ना कि एक डिपार्टमेंट है और वो डिपार्टमेंट के अपने प्रोजेक्ट्स हैं, डिपार्टमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं, उनके लिए पीएमओ बना रखा है तो बात समझ आती है। लेकिन कोई प्रोजेक्ट नहीं चल रहा उस डिपार्टमेंट का और पीएमओ है, मुझे नहीं समझ आती कि इसका क्या फंक्शन होगा, ये क्या करेगा। खैर, जो भी करे, अगर आप उसके फंक्शन को समहाउ डिफाइन कर दें तो शायद मैं मान भी लूं आपकी बात कि चलें यार, यही वजह होगी इस पीएमओ को बनाने की। लेकिन आमतौर पे जो लोग पीएमओ चला रहे हैं और बना रहे हैं, उनको पीएमओ की समझ नहीं है कि ये करता क्या, या ये समझ नहीं है कि इसे करना क्या चाहिए। अब यहाँ पे जहां पे हमने कहा कि कम अज कम इसको सपोर्ट फंक्शन करना चाहिए, हम जब शुरू करते हैं हम कम अज कम से शुरू नहीं करते, हम ज्यादा से ज्यादा से शुरू करते हैं। हम कहते हैं जी सारी ताकतें इसको दे दो, सारे प्रोजेक्ट मैनेजर इसके मातहत कर दो और ये सबको डंडे मारे। अब पीएमओ तो आपने बना दिया, पीएमओ का जो आप इंचार्ज ढूंढने जाते हैं
تو وہاں پہ آپ ایک فریش فرام دی فاؤنٹین پی ایم پی اٹھا کے، یا ایک عام پروجیکٹ مینیجر جو کل تک پروجیکٹ مینیجر تھا اس کو اٹھا کے پی ایم او کو انچارج بنا دیتے ہیں. اب آپ کے پاس ہنڈریڈ آف ایکسپیرئنس پروجیکٹ مینیجر ورکنگ آن کمپلیکس پروجیکٹس، اور یہ نواں پی ایم پی یا نیا پروجیکٹ مینیجر یہ ڈنڈا لے کے آپ کے پیچھے آ جائے، اس کو خود ککھ نہ پتا ہو، اور یہ سب کو ڈنڈے مارنا شروع کرے کہ مجھے یہ کر دو وہ کر دو. ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے، اور نیچرلی بائی دی آرڈر آف سی ای او، کیونکہ پی ایم او تو انڈر اسٹریٹجک کمانڈ کے نیچے ہے، تو وہ ایکسرسائز پاور کرے سی ای او کی، اور آتا اسے خود کچھ نہ ہو، گائیڈ وہ کسی کو نہ کرے، ڈنڈے سب کو مارے. تو ریزنٹمنٹ بہت پیدا ہوتی ہے. پروجیکٹ مینیجر جو سینئر لیول کے ہیں، جو ایکسپیرینسڈ ہیں، وہ دے فیل بیڈ اباؤٹ اٹ کہ یار یہ کیا ڈرامے بازی ہے، مطلب یہ، اور اس سے کنفلکٹس بڑھتے ہیں. کبھی بھی ڈائریکٹ مینجمنٹ کی طاقت پی ایم او کو، نئے پی ایم او کو کبھی بھی نہیں دینی چاہیے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ ڈائریکٹ مینجمنٹ کو جتنا اوائڈ کر سکتے ہیں کریں. لیٹ دا پیپل ڈو دیئر جاب. ڈیلیگیٹ کریں جی کام کو. سینٹرلائز کیوں کرتے ہیں، کنٹرول کیوں کرتے ہیں ہر چیز کو؟ آپ جتنی ڈیلیگیشن کریں گے اتنا بہتر پرفارم کریں گے لوگ. آپ صرف شیر کی آنکھ رکھیں، کے پی آئیز کے اوپر نظر رکھیں. آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ ہر کام خود مینیج کرنے کی کوشش کریں. نو مائکرو مینجمنٹ. تو ڈائریکٹ مینجمنٹ جو ہے وہ ایک طرح سے مائکرو مینجمنٹ ہو جاتی ہے، اینڈ دس از ویری انجیریس ٹو این آرگنائزیشن. تو مجھے تقریباً آج سے کوئی 5-10 سال پہلے، میرا خیال ہے 10 سال ضرور ہو گئے ہوں گے، آپ نے نام سنا ہوگا اسد اللہ چودھری کا. کراچی میں اس طرح، لاہور میں بھی ہمارے کچھ اس طرح لوگ تھے. تو ہم نے مل کے یہ سوچا کہ پی ایم اوز کا نیا سلسلہ شروع ہوا تھا آج سے 10-15 سال پہلے میرا خیال. تو ہر کسی نے بنائے ہوئے تھے پی ایم او، اس وقت بھی یہی پرابلم تھا. تو ہم نے کہا یار پی ایم او کے لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے، لیٹ اس کنڈکٹ اے سیریز آف ورک شاپس جس میں ہم پی ایم او کے اوپر فری گائیڈ پرووائڈ کریں. ہم نے وہ سیریز بنائی 3 ورک شاپس کی. پہلے بیسک ورک شاپ تھی، پھر انٹرمیڈیٹ تھی، اور پھر ایڈوانس تھی. اور یہ 3 ورک شاپ ہم نے اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں کنڈکٹ کروائے. آپ یقین کریں کہ اسلام آباد میں نے یہ کنڈکٹ جب کرایا تو یہ تھا یہاں پر جہاں پہ فاطمہ جناح پارک ہے، اس میں جو ہاٹ شاٹ بنا ہوا ہے اس کا بہت اچھا بڑا ہال تھا نیچے. اس کے اندر کافی بہت عوام تھی، بہت لوگ تھے، مطلب کچھ نہیں تو کم از کم 150-200 بندہ تو موجود تھا وہاں. اور ہم نے جناب وہ کنڈکٹ کیا، اور ریسپشن بہت تھی، لوگ چاہ رہے تھے سیکھنا سمجھنا، لیکن پرسپشن یہ تھی کہ بس یہ ایک فیشن پورا کرنے ہم جا رہے ہیں کہ ہم پی ایم او کا لیکچر سن کے آئے ہیں، ہم آرگنائزر نے بتائیں گے. نہ کچھ تبدیل کرنے کی نیت ہے، نہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، اور کام ہم وہی کریں گے جو ہماری مرضی. ایگزیکٹلی سیم واز دا سینیریو ان لاہور اینڈ کراچی. آلدو کراچی میں ہماری جو آڈینس تھی وہ بہت زیادہ تھی، مطلب 500 سے زیادہ لوگ تھے وہاں پر، بڑا حال تھا، بہت بڑا حال تھا. لیکن کہنے کا مقصد یہی ہے کہ پی ایم او کی اتنی اویئرنیس کی کوشش کرنے کے باوجود کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رہیں گی، اور لوگ اسی طرح سے کام کر رہے ہیں جس طرح کر رہے ہیں. مجھے میرا خیال ہے کہ پی ایم آئی کے میں بہت سے ایونٹس اٹینڈ کرتا رہا ہوں اسلام آباد میں بھی اور ادھر ادھر. پی ایم او کی ٹرو اسپرٹ کے اوپر اگر کوئی پریکٹسنگ کیس اسٹڈی ہو تو وہ آپ کو مطلب گدڑی کے لال کی طرح ملتی ہے. کوئی ایک آدھ پاکستان میں کیس ایسا ہوگا، کوئی ایک آدھ بندہ ایسا ہوگا جو صحیح پریکٹسز کو جانتا اور سمجھتا ہوگا اور ان کو اپلائی کر رہا ہوگا. تو میرے حساب سے پی ایم او بہت امپورٹنٹ چیز ہے، لیکن پی ایم او کا مقصد سمجھ لیجئے، اس کے بعد فیصلہ کریں کہ کس ٹائپ کا پی ایم او بنانا ہے. وہ مقصد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پی ایم او کس طرح سے اس کا کام کیا. میں پہلے اس کے اوپر بات کر لیتا ہوں. دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے پی ایم او کی ایگزسٹنس کا پرپس کیا ہے، یہ آیا کہاں سے.
آپ کی آرگنائزیشن ہے ہائیلی ڈائنمک ہے, اس میں بہت سے پروجیکٹ اور پروگرام چل رہے ہیں, یہ سب میں ایزیوم کر رہا ہوں کہ آپ کی آرگنائزیشن ڈائنمک ہے, آپ پروجیکٹ اور پروگرام کی جو ضرورت سے واقف ہیں, اور آپ کی آرگنائزیشن میں واقعی پروجیکٹس چل رہے ہیں. ہر پروجیکٹ کا کوئی نہ کوئی پروجیکٹ اسپانسر یا ڈائریکٹر موجود ہے, اور لازمی بات ہے کہ وہ انچارج ہے, پروجیکٹ مینیجر ڈے ٹو ڈے ورکنگ سنبھال رہا ہے. تو جہاں تک پروجیکٹ کا تعلق ہے اس کا سسٹم پورا ہے, مطلب پروجیکٹ کا باس موجود ہے, پروجیکٹ ڈائریکٹر اس کا باس ہے, اور وہ جواب دہ ہے سینئر ایگزیکٹو مینجمنٹ کو. اینڈ یو ہیو گاٹ اے نمبر آف ہنڈریڈ آف پروجیکٹ گوئنگ آن. اسی طرح آپ کے یہاں کوئی 20-25 پروگرام بھی چل رہے ہوں گے, اور آپ کے سارے پروجیکٹس اور پروگرام جو ہیں وہ ایک بڑے پورٹ فولیو کا پارٹ ہوں گے. اور پورٹ فولیو والا جو ہے وہ, جیسے ہم نے بات کی تھی, یہ انویسٹمنٹ ڈیسیژن میکنگ کر رہا ہوگا کون سا پروجیکٹ جو ہے وہ ہمارے لیے اسٹریٹجیکلی سوٹیبل ہے, کون سا نہیں ہے, پرائورٹی میں کون سا نیچے چلا گیا, کون سا اوپر چلا گیا, اسٹریٹجیکلی کیا چیز امپورٹنٹ ہے, اور ہمیں کس پروجیکٹ کے اوپر پیسہ لگانا چاہیے, کس پہ نہیں لگانا چاہیے, کس کو بند کر دینا چاہیے, کس کو شروع کر دینا چاہیے. اس طرح کے فیصلے پورٹ فولیو کر رہے ہیں. تو پورٹ فولیو بھی پروجیکٹس اور پروگرام کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا, انٹرنل مائکرو لیول کی ڈیٹیلز نہ تو وہ مانگتا ہے نہ وہ جانتا ہے. اس کو میکرو لیول پہ صرف انویسٹمنٹ ڈیسیژن میکنگ کرنے کے لیے جتنی انفارمیشن ریکوائرڈ ہوتی ہے اتنی وہ مانگ لیتا ہے, اور اس کے اوپر وہ اپنے فیصلے کرتا ہے. اب جناب میں نے آپ سے کہا ہنڈریڈ آف پروجیکٹس اور ٹینز آف پروگرامس اینڈ اے ہیوج پورٹ فولio. This is running in your organization, and CEO of your organization wants to know the status of everything which involves project management. مطلب وہ اپنی آرگنائزیشنل پروجیکٹ مینجمنٹ کا اسٹیٹس جاننا چاہتا ہے, وہ کس سے پوچھے. ابھی فرض میں پی ایم او کا کانسیپٹ نہیں ہے آپ کے پاس, وہ کس سے پوچھے. اگر تو سی ای او پروجیکٹ مینیجر سے ڈائریکٹ بات کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ اتنے سارے پروجیکٹ مینیجر ہیں, مطلب مور دین 100 پروجیکٹ مینیجر ہیں, تو وہ ان سے بات کر بھی نہیں سکے گا. اور اگر وہ ان سے انٹریکٹ کرے گا, ایک ایک منٹ بھی کرے گا, تو 100 منٹ تو اس کو ان سے انٹریکٹ کرنے کے لیے روزانہ چاہیے. اور یاد رہے کہ سی ای او پروجیکٹ مینجمنٹ کے لیے پیدا نہیں کیا گیا. سی ای او از دا اوور آل انچارج آف دی ہول آرگنائزیشن, اینڈ تھنگز وچ آر مور امپورٹنٹ ٹو ہم آر آپریشنس. وہ اس کی بھی مینجمنٹ کو پوری نظر سے دیکھ رہا ہے, مطلب اس کی آنکھ ہر چیز میں ہونی چاہیے, اس کو پروجیکٹ کا بھی پتا ہو, اسے پروگرامز کا بھی, آپریشنس کا بھی, سب چیزوں کا. تو وہ صرف ڈیڈیکیٹڈلی پروجیکٹ کے لیے تو آیا کوئی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ انفیئر ہے کہ ہم اسے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ ہر پروجیکٹ مینیجر سے رپورٹ لے گا, اور سمجھ بھی لے گا, اور یاد بھی رکھ لے گا, اور اس کی سمری بھی ذہن میں بنا لے گا, ایک پکچر بھی بنا لے گا. امپاسبل ہے. اگر وہ سارے اسپانسرز کو بلاتا ہے, اسپانسر میں مانتا ہوں کہ پروجیکٹ مینیجر تو ہر پروجیکٹ کا ایک پروجیکٹ مینیجر ہوگا, لیکن اسپانسر کوئی 4-4 5-5 6-6 پروجیکٹس کا ایک اسپانسر ہو سکتا ہے. تو مان لیا کہ 100 بندے نہیں بلانے پڑیں گے, 20 بندے بلانے پڑیں گے, یا 25 بندے بلانے پڑیں گے. تو یہ 20-25 لوگ جو ہیں کیا مجھے پوری پکچر دے سکتے ہیں؟ ہر کوئی اپنے 4-4 5-5 پروجیکٹ کی کہانی سنا کے چلا جائے گا, اور ان 25 کہانیوں کو ملانا میرا کام. پروجیکٹ سی ای او کے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ ان ساری 25 کہانیوں کو سمجھے اور ان سے کوئی رزلٹ کشید کر سکے. اسی طرح اگر وہ پورٹ فولیو مینیجر سے پوچھتا ہے, پورٹ فولیو مینیجر کو تو پتہ ہی ہائر لیول ڈیٹیلز ہیں, اس کو تو انویسٹمنٹ ڈیسیژن میکنگ کے حوالے سے یہ پوچھنے کہ کس پروجیکٹ کی کیا ریٹنگ جا رہی ہے, کیا پرائورٹائزیشن جا رہی ہے, اس کی انویسٹمنٹ پرفارمنس کیسی جا رہی ہے, دیٹ کائنڈ آف تھنگ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اتنی ساری اینٹیز میں ایک اینٹی ایسی نہیں ملی ہمیں جو جانتی ہو, جو سی ای او کو اپڈیٹ کر سکے. اور یہ کام سی ای او کا ہے, ایبریسٹ رہنا, جاننا کہ کیا ہو رہا ہے میری آرگنائزیشن میں. وہ اپنے آپریشنس کے بارے میں بھی کچھ سسٹم اسی طرح سے بناتا ہے اور سمجھتا ہے. اس حوالے سے اس کو سپورٹ چاہیے, اس کو
کوئی کلیریکل سٹاف چاہیے، کوئی لوور لیول پہ کچھ لوگ اس کو اپنی سپورٹ کے لیے چاہیے جو مختلف پروجیکٹس کے ساتھ انٹریکٹ کریں، پروجیکٹ پروگرام پورٹ فولیوز کے ساتھ، اور ان سے ڈیٹا کشید کر کے لائیں، ان کو سمرائز کریں اور اس شکل میں سی ای او کے سامنے روزانہ رکھیں جس شکل میں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور آگے اس نے جہاں کہیں پریزنٹ کرنا ہوتا ہے یا جو بھی کوئی بات کرنی ہے وہ ایبریسٹ ہو، اس سے بالکل کی پکچر ہو، مطلب اس کو خود سے پروگرس رپورٹوں میں چھانٹ کے ڈیٹا نہ نکالنا پڑے، کوئی اس کی یہ مدد کر دے۔ اس طرح کا پی ایم او جو بنیادی طور پہ سی ای او کی مدد کے لیے بنایا گیا ہے، یہ پہلی شرط سپورٹو کی پوری کرتا ہے، یہ ایک سپورٹو پی ایم او کی بنیادی شرط پوری کرتا ہے کہ سی ای او کی سپورٹ میں اس کو ڈیولپ کیا گیا ہے، اور یہ انفارمیشن چرن کر کے ڈیٹا کرنچ کر کے یہ سی ای او کو پیش کرے گا۔ اب جب یہ ایک اینٹی ایگزسٹ کرے گی اور سارے پروجیکٹ اور پروگرامز کو پتا ہوگا کہ ہم نے اس کی کو رپورٹیں دینی ہیں، اور یاد رہے کہ ہر پروجیکٹ اور پروگرام کا باس سپانسر ہے، اس کو جو وہ کاروائی کر رہے ہیں وہ رپورٹیں دے رہے ہیں، وہ ایک الگ کہانی ہے، وہ تو کریں گے، لیکن پی ایم او کو وہ اس لیے دے رہے ہیں تاکہ سی ای او کے پاس ایک پکچر بلڈ ہو۔ تو سی ای او نے اس کو ذمہ دار ٹھہرا دیا، تم رپورٹیں اکٹھی کر لیا کرو ان کو اور مجھے اس شکل میں بنا کے دکھا دیا کرو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پی ایم او کے پاس اتھارٹی ہے کہ یہ رپورٹ مانگ سکے؟ لازمی بات ہے سی ای او اس کو یہ اتھارٹی دے گا کہ بھائی تم ان سب لوگوں سے میری اتھارٹی کے اوپر رپورٹیں مانگ سکتے ہو۔ اگلا پرابلم پی ایم او کا یہ آئے گا کہ جناب یہ جو رپورٹیں دے رہے ہیں مجھے، یہ سب رنگ برنگی رپورٹیں دے رہے ہیں، کوئی کسی فارمیٹ میں دے رہا ہے، کوئی کسی فارمیٹ میں دے رہا ہے، اور اس پی ایم او بیچارہ یہ تو سپورٹ ہے، اس کے پاس وہ طاقت ہی کوئی نہیں ہے، یہ کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو یہ پی ایم او پھر جائے گا سی ای او کے پاس، اسے کہے گا سر یہ میں کام تو کر لوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کوئی کسی طرح سے رپورٹ بھیجتا ہے، کوئی کس طرح سے بھیجتا ہے، میرے سے تو یہ آرگنائز نہیں ہو پاتی۔ کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک سٹینڈرڈ فارمیٹ بنا لیا جائے؟ کیا جواب ہوگا سی ای او کا؟ ڈیفینیٹلی اٹ از اے گڈ آئیڈیا۔ تو وہ کہے گا ٹھیک ہے بالکل بناؤ اور میرے سے اپروو کرا لو اور سب کو بتا دو، ختم ہوگی بات۔ تو مطلب کیا کہ پی ایم او نے اپنی زندگی آسان بنانے کے لیے ایک پروگرس رپورٹنگ کا فارمیٹ سٹینڈرڈائز کروا دیا اور تمام پروجیکٹس اور پروگرامز کو پابند کر دیا کہ اب آپ اسی کے تحت کام کریں۔ یہ تو اس نے اپنے فائدے کے لیے دیکھا، لیکن پی ایم او ہیز ٹو لک بیونڈ ہز اون فائدہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک طرح سے وہ رپورٹ جمع نہیں کروا پا رہے تو پروجیکٹ مینجمنٹ وہ کیسی کر رہے ہوں گے؟ ہر پروجیکٹ اور پروگرام جو ہے اس میں کوئی 1.5 انچ کی مسجد الگ بنی ہوئی ہے، ہر ایک پروجیکٹ مینیجر اور پروگرام مینیجر ایک الگ مائنڈ سیٹ، ایک الگ ٹریننگ کے ساتھ آیا ہوا ہے، کوئی طریقے سے کام کر رہا ہے، کوئی طریقے سے کام کر رہا ہے۔ دیر از نو یونیفارمٹی اینڈ کنسسٹنس ان یور آرگنائزیشن۔ اب پی ایم او چونکہ ایک سینٹرل باڈی بیٹھی ہوئی ہے، پی ایم او کے ساتھ سی ای او کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، وہ ایک ایسی اسٹریٹجک جگہ پہ بیٹھی ہوئی ہے باڈی کہ اگر اس کو یہ ذمہ داری دی جائے کہ پروجیکٹ مینجمنٹ کے اصول اور یہ ساری چیزیں ان کو سٹینڈرڈائز کر دو تو وہ کر سکتا ہے۔ کوئی ایک پروجیکٹ کی سٹینڈرڈائزیشن نہیں کر سکتا، اور نہ ہی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک دن میں ہو جائے گا۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ پی ایم او کی ذمہ داریوں میں یہ سٹینڈرڈائزیشن ڈیولپ کرنا ہو سکتا ہے، اور اگر ہو تو جب یہ ڈیولپ ہو جائے تو پھر یہ اپروو کروا کے سی ای او سے بائی آرڈر آف سی ای او ہی کین پرووائڈ دس ڈیٹا، دس میکینزم آف اسٹینڈرڈائزیشن ٹو آل آرگنائزیشنز۔ ایک تو ہے کہ وہ ایز اے سپورٹ آفس ان سب کو کہے کہ آپ کی مدد کے لیے میں نے یہ فارمیٹس بنائے ہیں، آپ استعمال کر لیا کریں۔ یہ ہے جی اس حد تک تو سپورٹو پی ایم او چلتا ہے، لیکن جب آپ کا سی ای او آپ کو حکم دے کہ سب کو پابند کرو گے وہ ان فارمیٹس کے تحت یا ان اصولوں کے تحت سارے کام کریں گے، تو دین یو بیکم اے کنٹرولنگ پی ایم او۔ لیکن آپ کو یہ طاقت کس نے دی؟ یہ آپ کو آپ کے باس نے دی، سی ای او نے دی۔
उसकी वजह से, तो कहने का मतलब ये हुआ कि यू कैन नॉट बी अ कंट्रोलिंग पीएमओ डायरेक्टली। आपको प्रॉपर तरीके से सपोर्ट के सारे वो जो एवोल्यूशन के जर्नी से गुजरना चाहिए। डायरेक्ट ताकतें दे देने से बहुत वो जो क्या कहते हैं बैटन वेविंग प्रोजेक्ट मैनेजर्स टाइप के लोग, वो पीएमओ में आ जाते हैं और डंडे घुमाना शुरू कर देते हैं। दैट इज नॉट रिक्वायर्ड। कंट्रोल का मतलब सिर्फ इतना है कि आप उनको पाबंद करते हैं कि जनाब आपने यही तरीका इस्तेमाल करना है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में, यही फॉर्मेट्स होंगे और इसके हिसाब से रिपोर्टिंग होगी सर। ये तो हो गया कंट्रोलिंग। और इससे भी ज्यादा ताकत, और जिसको मैं मना करता हूं कि कभी भी डायरेक्टिव में ना जाएं, क्योंकि इसके अंदर क्या है कि पीएमओ ऑल पावरफुल हो जाता है। मतलब सीईओ ने सारी ताकतें इसको दे दी और उसने कहा सारे प्रोजेक्ट मैनेजर जो हैं वो इसके अंडर कमांड है और यही सबका स्पॉन्सर है। पीएमओ सबका स्पॉन्सर है। बहुत ही ज्यादा बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपको मैंने बताया था कि एक स्पॉन्सर ज्यादा से ज्यादा 4 से 5 प्रोजेक्ट देख सकता है। ये 100 प्रोजेक्ट 150 प्रोजेक्ट प्रोग्राम कैसे देखेगा? आप कहेंगे नहीं है पीएमओ का काम है, होता रहे काम, लेकिन जस्टिफाई नहीं कर पाएगा वो। इसलिए बराए मेहरबानी आप अपने जो स्पॉन्सरिंग वाला मैकेनिज्म है उसको मत सेक्रीफाइस करें। पीएमओ को थोड़ी ताकतें ज्यादा देना चाहते हैं तो आप बेशक कर दें। मतलब उसमें ये है कि पीएमओ जो है वो इतना ताकतवर है कि वो किसी प्रोजेक्ट को खत्म भी कर सकता है। मतलब पोर्टफोलियो वाली ताकतें भी इसको काफी सारी मिल गई हैं। वो किल भी कर सकता है, प्रायोरिटाइजेशन भी कर सकता है, रिसोर्सेज भी खींच सकता है मर्जी के मुताबिक, और वो उनको डांट डपट भी कर सकता है, प्रोसीजर्स भी चेंज कर सकता है। और मतलब ये कि वो तब्दील भी कर, प्रोजेक्ट मैनेजर को तब्दील कर सकता है या टेक ओवर कर सकता है किसी प्रोजेक्ट को, तुम हट जाओ मैं करता हूँ। ठीक है जी। लेकिन अगर हमने डायरेक्टिव तक पहुंचना भी हो तो हमें पहले सपोर्टिव होना चाहिए, फिर कुछ अरसे बाद कंट्रोलिंग होना चाहिए, और फिर कहीं विद कॉशन डायरेक्टिव के एरिया में दाखिल हूं। मैं डायरेक्टिव को इसलिए भी मना करता हूं कि कोई भी पीएमओ इस दुनिया में नहीं हो सकता जो कि परफेक्ट हो, और ये काम है परफेक्ट वाला। मेरे हिसाब से ये काम कोई सुपर कंप्यूटर ही कर सकता है। मतलब जिसके अंदर कोई मतलब कंसिस्टेंटली एक ही असूल सब पे अप्लाई कर सके, इसके अंदर कोई करप्शन ना हो, कोई 2 नंबर तरीका ना हो। तो अगर, और वो हैं आजकल तरीके आ गए हैं कि अब ऐसे क्या कहते हैं सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं कि जो कंसिस्टेंटली बहुत ह्यूज, मतलब कई कई सौ कई कई हजार प्रोजेक्ट को साइमल्टेनियसली मैनेज कर सकते हैं। ठीक है जी। लेकिन इंसान के लिए जरा एक मुश्किल है, बेशक आप कितनी बड़ी टीम क्यों ना बना लें, तो डायरेक्टिव जरा बहुत खतरनाक हो जाता है। तो आप मेरा ख्याल है कंट्रोलिंग तक रहें तो ज्यादा सूदमंद रहेगा। सपोर्टिव पीएमओ जैसे मैंने आपको बताया कि ये कंसल्टेटिव रोल है टू प्रोजेक्ट्स बाय सप्लाइंग, उनको टेम्पलेटें देना, बेस्ट प्रैक्टिसेस बताना, ट्रेनिंग दे देना, काउंसलिंग कर देना, लेसन लर्न उनके लिए इकट्ठे कर लेना। और ये पीएमओ रिपोजिटरी का काम भी करता है। वो जो हमने बताया था ना एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर और ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेस एसेट, ये उसकी रिपोजिटरी भी है। लेसन लर्न वगैरह यहाँ रिकॉर्ड होते हैं और ये शेयर करता है सब लोगों के साथ। अगर पीएमओ एग्जिस्ट करता है तो ये उसका बहुत बड़ा। दिस टाइप ऑफ पीएमओ सर्व्स एज अ डेटा रिपोजिटरी। डिग्री ऑफ कंट्रोल इसका बहुत लो है, ताकत नहीं है इसके पास किसी को डांट डपट कर सके। कंट्रोलिंग पीएमओ सपोर्ट भी देता है, ये जरूरी है। ये नहीं हो सकता कि आप सपोर्ट ना दें और आप कंट्रोल करना शुरू कर दें। सपोर्ट का फंक्शन है इसके अंदर, मगर वो रिक्वायर कंप्लायंस करता है थ्रू वेरियस मीन्स। मतलब उसकी उसके हुक्मों की पाबंदी होनी, तामील होना भी जरूरी है। डिग्री ऑफ कंट्रोल प्रोवाइडेड बाय पीएमओ मॉडरेट है, बहुत ज्यादा ये मतलब फुल कंट्रोल नहीं है। कंप्लायंस का मतलब है कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का जो फ्रेमवर्क मेथोडोलॉजीज आपको बताई गई हैं, लोग उसके मुताबिक काम करें, जो टेम्पलेट्स फॉर्म्स टूल्स दिए गए उसके मुताबिक काम हो, और गवर्नेंस फ्रेमवर्क के की कंफॉर्मेंस। तीसरा स्ट्रक्चर हमारे पास डायरेक्टिव का है, और डायरेक्टिव पीएमओ जो है वो ओवरऑल इट टेक्स कंट्रोल ऑफ ऑल प्रोजेक्ट। वो कहता है जी बस तुम कुछ नहीं हो, मैं ही हूं, सब मुझे रिपोर्ट करो, मैं सबकी किस्मतों के फैसले करूंगा। वो डायरेक्टली प्रोजेक्ट को मैनेज करना शुरू कर देता है, माइक्रो मैनेज करना शुरू करता है, विच इज वेरी डेंजरस। प्रोजेक्ट मैनेजर्स आर असाइंड बाय एंड रिपोर्ट टू पीएमओ, but they come under command
ऑफ पीएमओ, और लगाया भी जो प्रोजेक्ट मैनेजर जाता है वो पीएमओ से जाता है। डिग्री ऑफ कंट्रोल इसकी बहुत ज्यादा हाई है। अब आप मेरे ख्याल है खुद समझदार हैं इस बात को देखने के लिए कि कौन सा पीएमओ आपके लिए सूट करता है। हम लोग सीधा धमाका करते हैं, पीएमओ बनाते हैं और डायरेक्टिव किस्म का बना देते हैं। ना वो सपोर्ट का फंक्शन कर रहा होता है, ना वो कंट्रोल का कर रहा होता है, वो सीधा डायरेक्टिव करना शुरू कर देता है। मतलब ना तो कोई प्रोसीजर्स बनाए हैं, ना इम्प्लीमेंट कर रहे हैं आप, मगर डंडा लेके घूमना शुरू कर दिया है कि मैं उल्टा कर दूंगा सबको। ये बात बहुत खतरनाक है। अगर वो पहले दो फंक्शंस कंप्लीट नहीं हुए हुए तो डायरेक्टिव इज वेरी डेंजरस। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑफिस में हैव ऑर्गेनाइजेशन वाइड रिस्पॉन्सिबिलिटी। लाजमी बात है, सारे प्रोजेक्ट एंड प्रोग्राम, तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन वाइड जितने भी प्रोजेक्ट हो रहे हैं उन सबकी जिम्मेदारी है। ये की रोल प्ले कर सकता है सपोर्टिंग स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट एंड डिलीवरिंग ऑर्गेनाइजेशन वैल्यू। ये बड़ा जबरदस्त रोल एक अदा कर सकता है कि सारे प्रोजेक्ट्स की कोई ना कोई अलाइनमेंट है ना ऑर्गेनाइजेशन के साथ, तो ये जो अलाइनमेंट है उसको ये चेक कर सकता है हर प्रोजेक्ट की। अगर वो डायरेक्टिव हो तो वो ये चेक कर सकता है कि सारी ऑर्गेनाइजेशन सॉरी सारे प्रोजेक्ट जो हैं वो अपनी अपनी अलाइनमेंट के मुताबिक डिलीवर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और ये उसको करेक्ट भी करने के लिए कोशिश कर सकता है। PMO integrates data and information from organization strategic project and evaluate how higher level strategic objectives is being fulfilled। कि ऊपर के जो मकासद हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटजीज हैं, वो किस हद तक पाया तकमील पे पहुंच रही हैं, उसकी भी एक ओवरऑल रिपोर्ट डेवलप कर सकता है। पीएमओ एक नेचुरल लाइजन है ऑर्गेनाइजेशन के पोर्टफोलियो प्रोग्राम और प्रोजेक्ट्स के दरमियान और ऑर्गेनाइजेशन के मेजरमेंट सिस्टम के साथ। जो भी कोई आपका स्ट्रेटेजिक लेवल पे बैलेंस स्कोर कार्ड है या केपीआई बनाए हुए हैं, उसके साथ भी आप उसको लिंक कर सकते हैं। प्रोजेक्ट सपोर्टेड एंड एडमिनिस्ट्रेड बाय द पीएमओ मे नॉट बी रिलेटेड। जैसे पोर्टफोलियो में जितने भी प्रोजेक्ट और प्रोग्राम्स होते हैं वो सारे आपस में उनका कोई रिश्ता होना जरूरी नहीं है, एक्सेप्ट फॉर कैटेगराइजेशन। इसी तरह पीएमओ का भी यही काम है, लेकिन फर्क पीएमओ में और पोर्टफोलियो में ये है कि पोर्टफोलियो के मकासद बड़े हायर लेवल है, वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन मेकिंग की हद तक देख रहा है। ऑल्दो लोअर लेवल पे ये भी वही काम कर रहा है, लेकिन ये जरा डिटेल में जाके कर रहा है, ये उसकी अंदर प्रोजेक्ट के अंदर इंटरफियर भी कर सकता है। स्पेसिफिक फॉर्म फंक्शन एंड स्ट्रक्चर ऑफ द पीएमओ आर डिपेंडेंट अपॉन द नीड्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। अब ये ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन डिपेंड करता है कि आप किस तरह का पीएमओ बनाते हैं। पीएमओ में हैव द अथॉरिटी टू एक्ट एज एन इंटीग्रल स्टेक होल्डर। मतलब तमाम प्रोजेक्ट्स जो पीएमओ के नीचे चल रहे हैं उन तमाम का वो ऑटोमेटिक स्टेक होल्डर और डिसीजन मेकर हो सकता है। पीएमओ जो डायरेक्टिव टाइप के पीएम है वो प्रोजेक्ट की किस्मतों के फैसले भी कर सकते हैं। वो मेक रिकमेंडेशन करते हैं इस प्रोजेक्ट को बंद कर दो। वो नॉलेज ट्रांसफर को लीड कर सकते हैं, वो किसी प्रोजेक्ट को बंद भी कर सकते हैं, वो इसके अलावा भी कोई एक्शन ले सकते हैं एज रिक्वायर्ड। मगर फिर वही बात करूंगा कि अथॉरिटी पे डिपेंड करता है। अगर आपने उसको डायरेक्टिव अथॉरिटी दी है तो आपने बहुत बड़ी ताकत इसको दे दी है। प्राइमरी फंक्शन ध्यान में रखिएगा, मैनेजिंग शेयर्ड रिसोर्सेज, आइडेंटिफाइंग एंड डेवलपिंग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मेथोडोलॉजी, बेस्ट प्रैक्टिसेस, स्टैंडर्ड्स वगैरह, कोचिंग, मेंटरिंग, ट्रेनिंग एंड ओवरसाइट, monitoring compliance with the project management standards, policies, procedures and templates, और developing and managing खुद से जो उसने एसेट्स बनाने हैं, ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस एसेट्स को बनाना और उनको मेंटेन करना, कोऑर्डिनेटिंग कम्युनिकेशन अक्रॉस द प्रोजेक्ट। वो ये तमाम इंटर कोऑर्डिनेशन इंटर कम्युनिकेशन बिटवीन द प्रोजेक्ट्स, ये भी पीएमओ के थ्रू हो। तो बीएमओ हमने जैसे बात की कि एक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है जो स्टैंडर्डाइज करता है प्रोजेक्ट रिलेटेड गवर्नेंस प्रोसेसेस को और फैसिलिटेट करता है शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेज, मेथोडोलॉजीज, टूल्स एंड टेक्निक्स को। जिम्मेदारी उसकी रेंज कर सकती है, जैसे मैंने पहले भी बताया था, सपोर्ट फंक्शन से लेकर और डायरेक्ट मैनेजमेंट तक। ये जनाब, दिस ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ दिस चैप्टर। तो अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो वो कर लीजिए, फिर हम उसके बाद ब्रेक करते हैं और फिर हम अगला चैप्टर शुरू करते हैं। जी जनाब, एनी क्वेश्चंस पीएमओ के हवाले से? चलें जी, फिर 10 मिनट की ब्रेक कीजिए, फिर उसके बाद हम दोबारा मिलते हैं।